अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे बहुत ही मोहतरम कुरान दोस्त साथियों, मेरी बहनों, मैं आप सबको आज की क्लास सबक नंबर 13A आइए कुरान समझें आसान तरीके से मैं खुशामदीद कहती हूँ। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग इस कोर्स से बहुत ही फ़ायदा उठा रहे होंगे और इंजॉय कर रहे होंगे। जब आप कुरान खोलते होंगे तो अब आपको हर लाइन में अपने बहुत ही जाने पहचाने अल्फाज जो है वो समझ में आ रहे होंगे इंशाल्लाह। और आप देखिएगा कि इस पर मैं आप लोगों को कुरान मजीद QC3 तक जब आप पहुंचेंगे ना तो आप लोग तकरीबन 90% जो अल्फाज है ना लाइन के हर लाइन के आप समझने लग जाएंगे इंशाल्लाह ताला। तो ये हमारा दावा है, इसको हम जो है वो आपको प्रूफ भी करके दिखाएंगे कि आप लोग जो है वो किस तरह से जो है वो इसको कर सकते हैं इंशाल्लाह। तो हम अपना सबक का आगाज कर लेते हैं। आज हमने सबक नंबर 13A पढ़ना है। देखें वक्त पता भी नहीं चला और हमने जब सफर शुरू किया था तो लगता था ये 3 महीने बहुत ही लंबा अरसा होगा, लेकिन देखें अब आपके सामने है कि हम उसके आधे से ज्यादा लेसन में पहुंच गए। यानी आज हम 13वां लेसन पढ़ेंगे इंशाल्लाह ताला, अल्लाह ताला के फजलो करम से। तो हमारा आज का जो सबक है उसमें हमारे लिए जो सिलेबस है आज का, यानी आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सूरत नास को हमने आज समझना है, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट सूरत है हमारे लिए शरूर से बचाव के लिए। जैसे हमने पिछली दफा पढ़ी थी, जो हमने पिछली दफा एक लफ्ज पढ़ा था ना मुअव्वज़तैन, ये उसका दूसरा हिस्सा है। एक हमने पढ़ी थी सूरतुल फलक और सूरतुल नास को कहा जाता है मुअव्वज़तैन। आज हमने उसकी दूसरी सूरत है उसको हमने आज समझना है और आप सब लोगों को ये जुबानी आती है और हम इसको कुरान मजीद की इस कुरान मजीद की इस सूरह को हम नमाज में बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं और अपने आप को, अपने बच्चों को दम करने के लिए या अपने आप को हसद से, बुराइयों से बचाने के लिए, शुरूर से बचाने के लिए हम इन दो सूरत को पढ़ते हैं और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है ये। ग्रामर में आज हमने फेल मुदारे को और स्टडी करना है। यानी हमने जो 4 सेट में फेल माजी पढ़ा था ना, पहले में हमने पढ़ा था फतहा, फिर हमने पढ़ा था नसरा, फिर हमने पढ़ा था दरबा और फिर हमने पढ़ा था समिया। इसी तरतीब को हम जारी रखेंगे। पिछली क्लास में हमने फतहा जो हमारा बाब नंबर 1 था, जिसको हम कहते हैं फा, उसके ऊपर हमने ग्रामर को स्टार्ट किया था पढ़ना, फेल मुदारे को। आज हमने इंशाल्लाह ताला फेल मुदारे को नसरा का जो बाब है हमारा, उसमें जो 4 उसके साथी हैं, नसरा, खलका, ज़करा और आबादा, जो हमने माजी में पढ़े थे, उनको ही हम आज मुदारे बनाना सीखेंगे और आज आप लोगों की प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा होगी और आप लोगों को आज मुदारे बिल्कुल समझ में आ जाएगा। और आज हमने फीमेल का सीगा भी सीखना है इंशाल्लाह ताला। जो हमने मुदारे में जो फीमेल का सीगा है वो भी हम आज इंशाल्लाह सीखेंगे। और हमेशा की तरह हमारा नुक्ता तालीम भी होगा, आज का 13वां नुक्ता तालीम होगा। आज के सबक में हम 12 नए अल्फाज सीखेंगे, यानी काफी ज्यादा हम आज अल्फाज सीखेंगे जो कुरान मजीद में 473 बार आए हैं। तो आज हमारा सफर जो है वो हमें बहुत ही कुछ देके जाएगा इंशाल्लाह ताला। तो हमने सबसे पहले क्या देखना है, हमने सूरतुन नास की तिलावत करनी है। आप लोगों में सूरतुन नास की तिलावत कौन करेगा? मैं करूं? जी कीजिएगा। मदिया अफजल जी। जी कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल आउज़ु बिरब्बिन नास, मालिकिन नास, इलाहिन नास, मिन शर्रिल वसवासिल हन्नास, अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास, मिनल जिन्नति वन नास। सदाकल्लाहुल अज़ीम, जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह बहुत अच्छी आपने तिलावत की है। आप सब लोगों को मैंने पिछली क्लास में भी बताया था कि हमारे अल्फला वाले तजवीद का कोर्स भी करवाते हैं, तो आप लोग ज़रूर शामिल होइए। मुझे मेरे पर्सनल नंबर पर आप मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको उन क्लासेस का लिंक भेज दूंगी ताकि आप क्लास में शामिल हो जाए। वो सिर्फ आधे घंटे की क्लास होती है और हफ्ते में सिर्फ एक दिन होती है
اس کی کوئی ورک بک وغیرہ نہیں ہوتی، اس کا کوئی گوگل ہوم ورک میرا خیال ہوتا ہے شاید، لیکن آپ اس میں سے سیکھتے بہت زیادہ ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ آپ نے جب قرآن کو سمجھنا شروع کر دیا ہے نا تو اس کو ہمیں اچھے طریقے سے پڑھنا بھی چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے کہ اس کو ٹھہر ٹھہر کر خوبصورتی سے پڑھو تاکہ آپ لوگوں کو ہر بات سمجھ میں آئے۔ آپ لوگوں نے دو ایک سسٹرز نے میرے ساتھ رابطہ کیا، میں نے ان کو وہ کلاس جوائن کروائی ہے، تو آپ لوگ بھی ضرور اس کلاس کو جوائن کریں، بہت ہی فائدہ مند کلاس ہے۔ ہاف این آور تو ہم نکال ہی سکتے ہیں نا ہفتے میں ایک دن، اور وہ بھی پتہ ہے کب ہے اس کا ٹائم؟ 9 بجے کے بعد، رات کو 9 بجے، تو اس وقت ہم سارے کاموں سے فارغ ہو جاتے ہیں۔ بہت ہی ہمارا بہت اچھا ٹائم انہوں نے رکھا ہوا ہے سر نے، کہ وہ پڑھاتے ہیں اور پریکٹس کرواتے ہیں، اور اس کے ہر ایک لیسن میں ایک نیا کانسیپٹ ہوتا ہے۔ اگر اس کی کچھ کلاسز گزر چکی ہیں تو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ ہر کلاس میں ایک نیا کانسیپٹ ہوتا ہے نا، آپ وہ نیا کانسیپٹ سیکھ لیں اور پھر اس کے بعد دوبارہ سے وہ کورس شروع ہو تو شروع سے شامل ہو جائیں، اور جس کلاس تک آپ نے پہلے جوائن کیا تھا وہاں پر آپ اس کو ڈراپ کر دیں، چھوڑ دیں اس کو، تاکہ آپ لوگوں کا کورس کمپلیٹ ہو جائے۔ تو یہ ضرور میں آپ سب کو ریکمینڈ کروں گی کہ آپ ضرور جو ہے وہ کلاس کو جوائن کریں۔ اس کے بعد ہم نے اس کو سمجھنا کیسے ہے، ہمیں اس کے کچھ الفاظ اپنی پچھلی سورہ سے اب ہمیں سمجھ میں آ گئے ہیں، تو ہم اس کو کیسے سٹارٹ کریں گے؟ ہم اس کو پڑھیں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس۔ کل کا مطلب کیا ہے؟ کہہ دیجئے، ہم نے پچھلی دفعہ بھی پڑھا تھا۔ اعوذ، اب آپ اعوذ کو پہچان سکتے ہیں، مجھے بتائیں گے اعوذ کیا ہے؟ ماضی ہے یا مضارع ہے یا اسم ہے؟ اسم اسم کس میم چیز سے، اسم کس چیز سے پتا چلا آپ کو کہ یہ اسم ہے؟ اسم کی کون سی الف نشانی؟ لام سے، نہیں، الف اعوذ لگا میں، ہوا اعوذ ہے میں جی، کہاں پہ الف لام ہے؟ مجھے یہ بتائیے گا۔ یہ فیل ہے، الف الف صرف لگا ہوا الف الف لام ہوگا تو اسم ہوگا، ٹھیک ہے، ہے یہ جی جی، فیل تو اس کا مطلب ہے یہ اسم کی کوئی نشانی آپ کو نظر آ رہی ہے اس میں آخر میں؟ فیل فیل ہے، گول فیل تا، مضارع ہے۔ الف تا، واو نون، یا نون، چیزوں کو ہم ریوائز کر لیتے ہیں نا۔ الف جن سسٹرز نے کہا کہ یہ اسم ہے، تو ہم دیکھ لیتے ہیں کہ انہوں نے جو کہا، ہم دیکھتے ہیں کوئی اسم کی نشانی ہے اس میں؟ مجھے بتائیں آخر میں تنوین ہے؟ نو میم، نہیں ہے۔ اب مجھے بتائیں شروع میں الف لام ہے؟ نہیں، نہیں نہیں۔ اب مجھے بتائیں آخر میں واو نون یا نون ہے؟ نہیں میم، نہیں، گول تا ہے؟ نو میم، نہیں، نو الف تا نہیں ہے؟ میم، الف تا ہے؟ نو جب یہ سب کچھ نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے یہ اسم نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور مجھے یہ بتائیں کہ ہم نے مضارع کے جو صیغے پڑھے تھے، میں آپ کے سامنے مضارع کے صیغے پڑھتی ہوں، فعلا کے، میں نے کہا فعلا، ٹھیک ہے، اس کا میں مضارع بناتی ہوں، یا فعلو، جن کے بچے پیچھے شور کر رہے ہو اپنا مائک بند کر لیں جی۔ اب میں اس کے مضارع کے صیغے بناتی ہوں، یا فعلو، یا فعلونا، تفعلو، افعلو، تفعلونا، نفعلو۔ اس میں مجھے بتائیں ایسی کوئی شکل نظر آ رہی ہے؟ افعلو آ رہی ہے نا نظر اس کی شکل ایک؟ کی نظر آ افعلو، رہی ہے۔ آ رہا ہے شروع میں اور آخر میں پیش آ رہا ہے۔ مضارع کی کیا پہچان ہے؟ شروع میں حمزہ اگر آ جائے اور آخر میں پیش آ جائے تو ہمیں یہ پتہ چل جائے گا کہ وہ فعل ہے، ٹھیک ہے۔ آج جب آپ فیل کریں گے تو آپ کو زیادہ اچھی طرح سے آ جائے گا۔ دوسرا ہم نے کون سا فعل پڑھا تھا؟ فعلا میں فتحہ، میں پڑھتی ہوں، یفتحو، یفتحونا، تفتحو، افتحو۔ تو یہ مضارع کا کون سا صیغہ ہے؟ نمبر بتائیں مجھے، 1 ہے یا اس کا پہلا صیغہ کیا ہے؟ یعوذ، یعوذونا، تعوذ، اعوذ، کون سا صیغہ نمبر بتائیں آپ؟ چوتھا، چوتھا نمبر۔ آپ نے اس طرح سے صیغوں کو یاد کرنا ہے کہ آپ کو پتا ہو کہ یہ نمبر کون سا ہے۔ جب ہمیں نمبر پتا چل جاتا ہے نا تو اس کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ ہمیں ترجمہ کرنے میں بہت آسانی ہو جاتی ہے، کہ میں نے کسی غائب کا ترجمہ کرنا ہے، میں نے حاضر کا کرنا ہے، میں نے اپنا کرنا ہے، یا میں نے ہمارا کرنا ہے، تو وہ مجھے پتا چل جاتا ہے۔ اب میں جب آپ سے پوچھا کروں گی فعل کا صیغہ کون سا ہے، کیونکہ اب آپ ماضی بھی پڑھتے ہیں اور مضارع بھی پڑھ رہے ہیں، اب آپ نے مجھے صیغہ نمبر بتانا ہے، ٹھیک ہے، آج کے بعد، ابھی اس کے بعد۔ اب ہم نے کیا سیکھا کہ یہ مضارع کا چوتھا صیغہ ہے، میں پناہ میں آتا ہوں، ٹھیک ہے، میں پناہ میں آتا ہوں۔ دیکھیں ترجمہ بھی یہی لکھا ہوا ہے، قل اعوذ، میں کہہ دیجئے میں پناہ میں آتا ہوں، برب، دو ٹکڑے ہیں اس کے، با زیر بی اور رب،
رب کی، رب تو رب ہو گیا، اسم ہو گیا، اور بازر بھی کیا ہے؟ حرف حرف ہے، شاباش۔ اور الناس کے بارے میں بتائیے مجھے، اب الناس کیا ہے؟ اسم الف لام ہے اسم ہے، اسم ہے، اسم۔ ویری گڈ، یہ ہمیں پتہ چل گیا کہ اسم ہے لوگوں کے۔ ناس کیا ہے؟ جمع ہے، ناس کیا ہے؟ جمع ہے۔ جمع اب آپ لے لیں، جمع ہے ناس، ٹھیک ہے، ناس جمع ہے، اور اس کی واحد کیا ہوگی؟ ناس نہیں، ناس تو جمع ہے نا، کھیل۔ یہ اس کی واحد ہوگی انسان، ٹھیک ہے، انسان اس کی واحد ہوگی، اور جمع ہوگی الناس۔ کیا الف لام سے بھی ہمیں پتہ چلا نا کہ یہ جمع ہے، الف لام کا مطلب ہے نا تمام لوگ۔ الف لام کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ میم تمام سب تمام، جیسے ہم نے کہا تھا نا الحمد کا مطلب کیا ہے؟ تمام تعریفیں۔ تو اس سے بھی ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ کوئی لفظ جو ہے وہ واحد ہے یا جمع ہے۔ میں نے آپ کو یہاں پر یہ بتایا کہ بے ربی کے دو ٹکڑے ہیں، الناس پورا ایک لفظ ہے، اگر میں اس کے ٹکڑے کرتی ہوں تو کوئی ہوتے ہیں ٹکڑے اس کے؟ جی، دو ال اور الف ناس لام اور ناس۔ بالکل، الف لام کو ہم الگ کر دیں گے، اور ناس، اس سورت کا نام کیا ہے؟ سورت الناس، ٹھیک ہے، سورت الناس اس سورت کا نام ہے۔ اس کا مطلب ہے لوگوں کے بارے میں بات کی جا رہی ہے۔ اب ہم نے یہاں پہ کیا دیکھا؟ کہہ دیجئے میں پناہ میں آتا ہوں رب کی، لوگوں کے، یعنی وہ جو رب ہے وہ لوگوں کا ہے۔ اب ایک ایک لفظ کو لے لیتے ہیں۔ کل ہم نے، انہوں نے بلو لگایا، اس کا مطلب ہے یہ بات آپ پہلے بھی پڑھتے ہیں پچھلی سورہ میں۔ کل کہہ دیجئے، کل بھی ایک فعل ہے، ٹھیک ہے، کل بھی ایک فعل ہے، اعوذ بھی ایک فعل ہے، میں پناہ میں آتا ہوں، ٹھیک ہے، میں پناہ میں آتا ہوں۔ بے ربی کے دو ٹکڑے ہوں گے، رب اور بی، رب کی، الناس لوگوں کا جو رب ہے، یعنی لوگ ایک تو نہیں ہے نا، لوگ تو بہت سارے ہیں جن سب کا وہ رب ہے۔ جسم کے ذرے ذرے کی پرورش کرنے والے کو رب کہتے ہیں۔ ہمارے جسم کے اندر جتنے بھی ذرات ہیں، جتنے بھی خلیے ہیں، سیل ہیں، ان سب کی پرورش کون کرتا ہے؟ ہم تو نہیں کر رہے نا اس کی پرورش۔ اندر ہمیں کیا پتا کیا چل رہا ہے ہماری باڈی میں، کون سا سیل ٹھیک ہے، کون سا خراب ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اگر صحت دی ہوئی ہے، اس کا مطلب ہے سارے سیل ہمارے صحیح کام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمارے جسم کے ہر ذرے کی حفاظت کرتا ہے، اس ہستی کو کہتے ہیں رب۔ اور وہ صرف ہماری نہیں، انسانوں کی نہیں، کتنے درخت ہیں، کتنے جانور ہیں، کتنے پودے ہیں، کتنی مخلوقات ہیں، ہمیں نہیں پتا۔ جو ہمیں نظر آتی ہے وہ یہ جانور، پودے اور انسان ہیں۔ اس کے علاوہ کیڑے مکوڑے، حشرات ہیں، جنات ہیں، اور اللہ جانے کون کون سی مخلوقات ہیں۔ ان تمام کی پرورش کرنے والا کون ہے؟ ہمارا رب ہے۔ تو یہاں پر کیا کہا جا رہا ہے ہمارے پیارے نبی سے کہ کہہ دیجئے میں پناہ میں آتا ہوں جو رب ہے اس کی، جو لوگوں کا رب ہے ان کی پناہ میں آتا ہوں۔ انسان کا جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا یہ واحد ہے، اور ناس جو ہے اس کا مطلب ہے لوگ ہیں زیادہ۔ انسان کیا ہو گیا ہمارے پاس؟ واحد ہو گیا، اور ناس کیا ہو گیا ہمارے پاس؟ جمع ہو گیا۔ اب آپ کے کوئز میں اگر لکھا ہو کہ ناس کی واحد لکھیں تو آپ نے انسان والی آپشن چوز کرنی ہے، اگر کہا ہو کہ انسان کی جمع لکھیں تو آپ نے ناس والی جو ہے وہ جمع چوز کرنی ہے۔ اور یہ جمع کون سی ہے؟ ٹوٹی پھوٹی ہے یا سالم ہے؟ ٹوٹی پھوٹی سالم ٹوٹی سالم پھوٹی ہے، شاباش، پھوٹی۔ ویری گڈ، ٹوٹی پھوٹی ہے، بالکل جمع ٹوٹی پھوٹی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب ہم نے جب اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آنا ہے نا، ہم اس وقت اپنے آپ کو پناہ میں کسی کی دیتے ہیں جب ہم سمجھتے ہیں کہ ہم غیر محفوظ ہیں۔ تو ہم تو ہر وقت غیر محفوظ ہیں۔ ہم کون کون سی چیزوں سے غیر محفوظ ہیں؟ فتنوں کے حملوں سے ہم غیر محفوظ ہیں۔ ہمیں نہیں پتا کون سا فتنہ کس وقت سر اٹھا لے ہمارے اراؤنڈ، ہمارے لوگوں میں، یا ہماری کنٹری میں، یا دنیا میں کون سا فتنہ سر اٹھا دے۔ ہم اس چیز سے بھی اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگتے ہیں۔ دن اور رات کی آفات میں، یعنی دن اور رات میں ہم گھر سے نکلتے ہیں، ہم غیر محفوظ ہو جاتے ہیں، گاڑی میں بیٹھتے ہیں غیر محفوظ ہو جاتے ہیں، رات کے وقت ہم اپنے گھروں کو تالے بھی لگا لیں تو ہم غیر محفوظ ہوتے ہیں۔ تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ اپنے رب کی پناہ میں آ جانا ہے۔ بعض شر ناصر جو ہمیں نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، ہم ان سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگتے ہیں۔ فاسدوں سے بھی ہم پناہ مانگتے ہیں، وائرس جو ہمارے اراؤنڈ پھیلے ہوتے ہیں، بیماریاں۔ ہم نے کیا کرنا ہے؟ ان تمام چیزوں سے اپنے آپ کو حفاظت میں کس کی دے دینا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی، جو کون ہے؟ رب ہے پوری دنیا کے انسانوں کا۔ پھر ہم نے کیا کرنا ہے؟ اتنی بڑی دنیا ایک رب نے بنائی ہوئی ہے، تو ہمیں اس کی عظمت کا احساس ہوتا ہے نا
कि हम लोगों से तो एक घर नहीं मैनेज होता, हुकूमत से एक मुल्क नहीं मैनेज होता, तो वो रब है, वो इन सब चीजों को जो है वो मैनेज कर रहा है। तो हमें क्या, उसकी अजमत हमें फिर बहुत ज्यादा महसूस होती है। जो अल्लाह ताला है वो हमें उसकी अजमत महसूस होती है कि वो इतना बड़ा निज़ाम जो है वो चला रहा है। फिर हम कहते हैं कि इतना बड़ा जो हमारा रब है, हम उसकी अजमत को महसूस करते हैं और हम ये कहते हैं कि ऐ अल्लाह, जिसने आज तक जिस तूने आज तक जो है वो हमें हिफाजत में रखा है, तो आज के बाद और हर दिन तू हमारी हिफाजत फरमा। इस आयत से हमने ये वाला सबक जो है वो सीखना है। उसके बाद हम आ जाते हैं दूसरे इसी के हिस्से पर कि लोगों का रब है ना, वो बेरबिन नास है, वो लोगों का रब है, यानी 700 करोड़ लोगों का। ये नंबर किताब में पुराना लिखा हुआ है, अब तो आबादी कहाँ तक बढ़ गई है। ठीक है, तो आदम अलैहिस्सलाम से लेकर रहती दुनिया तक, आखिरी इंसान तक वो सबका रब है ना। लोगों के लिए बारिश बरसाता है, बारिश ना हो तो देखिए हमारी कितनी बीमारियां हमारे जो है वो अराउंड फैलने लग जाती हैं, क्योंकि बारिश से फजा साफ हो जाती है ना बिल्कुल। जब बारिश बरसती है तो हवा के अंदर जो भी इम्प्योरिटीज होती हैं, जो भी पोल्यूशन होती है, वो सारी बारिश से नीचे आ जाती है, तो इंसान हवा में सांस लेते हैं ना हम, हवा बिल्कुल साफ हो जाती है बारिश से। फिर उससे हमारी खेतियां उगती हैं और वही खाना हम खाते हैं। अगर वो बारिश ना हो तो खेतियां नहीं उगेंगी और कहत पड़ जाएगा। जमीन और आसमान की जो गर्दिश है, सूरज और जमीन की जो गर्दिश है, सूरज गर्दिश नहीं करता लेकिन जमीन गर्दिश करती है, उससे हमारे मौसम बनते हैं, हमारे जो है वो साल बदलते हैं। ये सारी चीजों का इंतजाम करता है मेरा रब। उसके बाद मौसमों का इंतजाम करता है। सब कुछ करने वाला कौन है? मेरा रब है। ठीक है, सबका ख्याल रखने वाला, हर एक जर्रे की परवरिश करने वाला जो है वो मेरा रब है। तो उससे हमें उसकी अजमत जो है वो हमें महसूस होती है, उससे हमारे अजमत हमें महसूस होती है। जब हम किसी को बड़ा मानते हैं, फिर हम उसकी हिफाजत में जाने से हमें होता है कि वही हमारी हिफाजत कर सकता है, उसके अलावा कोई हमारी हिफाजत नहीं कर सकता। अल्लाह ताला ने प्यारे नबी को ये 2 सूरतों का तोहफा दिया। आपकी किताब में ये एक हदीस लिखी हुई है कि हदीस ये है कि वो निसाई की 954 हदीस नंबर है, मैं पढ़ के सुना देती हूँ। अपने सहाबा से उन्होंने फरमाया कि तुम्हें कुछ है कि आज रात मुझ पर कैसी आयत नाजिल हुई कि उनके मिसल मैंने कभी कोई आयत नहीं देखी। यानी वो इतनी अच्छी आयत हैं। पूरा कुरान ही वैसे तो बहुत ही अच्छा है, बहुत ही हिदायत वाला है, लेकिन बुराइयों से, शरूर से बचाने के लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को फरमाया कि ऐसी 2 आयत मुझ पर नाजिल हुई हैं, सूरतें नाजिल हुई हैं, जिनकी कोई मिसल मैंने नहीं देखी। तो हमें भी इन सूरतों से फायदा उठाना चाहिए, जैसा कि हमने पिछली क्लास में डिस्कस किया था कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या सुन्नत थी। अब हम इस सूरत की इस आयत नंबर 1 को एक दफा हम पढ़ लेते हैं। कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, कह दीजिए मैं पनाह में आता हूँ रब की लोगों के। अगली आयत पे चलते हैं। मालिकिन नास, बादशाह की, लोगों के। इलाहिन नास, लोगों के माबूद की। अब अल्लाह ताला ने पहले क्या कहा कि लोगों का रब कहा, फिर कहा बादशाह है लोगों का, फिर कहा माबूद है लोगों का। कैसे हमें पता चला? मालिकी, बादशाह है, मालिक है। अन्नास, हमने अभी इसको डिस्कस कर लिया कि लोगों के। इलाह का मतलब, अब ये जो बच्चे हैं ना जिनके शोर होता है, मैं उनको म्यूट करती हूँ, फिर अपने आप को अनम्यूट कर लेते हैं। इलाहिन्नास, इलाह का मतलब होता है माबूद, अन्नास का मतलब दोबारा से वही आ गया, लोगों के। यानी यहाँ पर अल्लाह ताला की 3 सिफात को जिक्र किया जा रहा है। कौन कौन सी? एक वो रब है लोगों का, फिर वो बादशाह है लोगों का, फिर वो माबूद है लोगों का। ठीक है, अब शुरू से ना मांगी जा रही है इस सूरत से, अभी तक कोई इशारा नहीं आया यहाँ पर। इसका मतलब है यहाँ पर अल्लाह ताला की जो वुसअत है ना, उसकी रहमत की, उसको पहले बयान किया जा रहा है कि वो लोगों का रब है, लोगों का बादशाह है, लोगों का माबूद है। जब वो रब है तो वो एक एक जर्रे की हिफाजत करता है, जब वो बादशाह है तो वो बादशाह की तरह हर चीज की देखभाल करता है, जब वो माबूद है तो अब उसने कह दिया कि मैं माबूद हूँ, इबादत भी मेरे अलावा किसी की नहीं होगी। ठीक है, तो यहाँ पर हम इसको एक एक लफ्ज को देख लेते हैं कि मालिकिन का क्या मतलब है।
یہ ہم نے سورۃ الفاتحہ میں بھی یہ والی سلائیڈ آپ کے سامنے جو ہے وہ یہ والی تفصیل وہاں پر آئی تھی. یہاں پر اس کو اور بھی زیادہ الیبوریٹ کر کے آپ کے لیے لکھا گیا ہے کہ مالکی. مالکی کا مطلب ہوتا ہے بادشاہ. یہاں سے آپ نے اس کو اچھی طرح سے یاد کر لینا ہے. ملکہ اس کی جمع ہوتی ہے ملائکہ. ملائکہ کا مطلب ہوتا ہے فرشتہ. ٹھیک ہے, ملائکہ. اس کا اگر ہم اردو میں دیکھیں نا, بچیوں کے نام بھی ہوتے ہیں ملائکہ, دونوں کی زبر ہے شروع میں, ملا ملائکہ. ہمیں یوں یاد رہے گا ملائکہ کا مطلب ہوتا ہے فرشتے. اور ہمیں پتہ بھی ہے کہ جبرائیل علیہ السلام کو بھی ہم کہتے ہیں نا کہ وہ ملک تھے. اس کے بعد ہے مالک. میں نے اس کو لمبا پڑھنا ہے کیونکہ یہاں پر الف مد بن جاتی ہے نا. میم کو بھی میں نے پڑھنا ہے ایک ہاتھ, اور ایک وا کو پڑھنا ہے. تو یہ جو ہمارا دنیا میں جو مالک کا لفظ ہوتا ہے نا, یہ اس کا مالک ہے, وہ اس کا مالک ہے, یہ وہی والا بن جاتا ہے مالک. ٹھیک ہے, اس کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کی ملکیت ہونا. ملک کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کی ملکیت ہونا. جیسے ہم اردو میں اس لفظ کو زیر سے بولتے ہیں نا, ہم اس کو ملکیت نہیں بولتے, ہم اس کو بولتے ہیں ملکیت. کسی کی کوئی پراپرٹی اس کی ہونا, اس کو ہم کہتے ہیں ملک. تو آپ نے ان الفاظ کے میننگز کو اچھی طرح سے سمجھنا ہے. اب یہاں پہ ملائکہ کے آخر میں جو گولتا ہے نا, یہ نہیں بتا رہی کہ یہ مؤنث ہے, یہ اس کی جمع ہے. اگر واحد میں گولتا ہوتی ہے نا, پھر ہم کہتے ہیں وہ مؤنث ہے. یہاں پہ تو اس کی جمع میں ہے, تو اس لیے ہم نے یہ نہیں کہنا کہ ملائکہ جو ہے وہ مؤنث ہوتے ہیں. انسان, آدمی, اور ناس لوگ, یہ ہم نے ابھی سلائڈ پہلے بھی دیکھی ہے کہ ناس جو ہے وہ جمع ہے اور انسان جو ہے وہ واحد ہے. الہ, الہ کا مطلب ہوتا ہے معبود, اور اس کی جمع کیا ہوتی ہے آلہاتن. آلہاتن بولیں ذرا آپ لوگ اس کو مل کر سب لوگ. الہن ایک الہن آلہتن. آلہاتن معبود زیادہ معبود. ویسے ہمارے جو ذہن میں ہے وہ تو معبود ایک ہی ہے, تو ہمیں تو یہ چاہیے کہ یہ ایک ہی لفظ ہم یاد رکھیں. لیکن کیونکہ ہم گرامر پڑھ رہے ہیں تو ہم نے دیکھا کہ اس کا یہ بھی کہیں کہیں پر استعمال ہوا ہے قرآن مجید میں کہ انہوں نے بہت سے معبود بنا رکھے ہیں. ٹھیک ہے, تو وہاں پر آلہہ بھی لفظ استعمال ہوا ہے جمع کی فارم میں. تو ہم نے اس کو بھی سیکھ لیا. اب اس کی بھی جمع کے اندر گولتا ہے نا. اب اس کی جمع کے اندر گولتا ہے, تو اس کو ہم نے یہ نہیں کہنا کہ یہ مؤنث ہے, کیونکہ یہ تو واحد میں ہوتا تو ہم کہتے ہیں مؤنث ہے, واحد میں تو نہیں ہے. واحد میں تو ہا ہے آخر میں. تو ہم نے یہ سوچا کہ جیسے کہ ملائکہ کے آخر میں گولتا ہے لیکن وہ جمع میں ہے, اگر واحد میں ہوتی تو ہم کہتے ہیں کہ فرشتے مؤنث ہے. تو ہم نے دونوں کو ایکسکلوڈ کر دیا کہ نہ تو ملک یعنی فرشتہ جو ہے وہ مؤنث ہے, نہ ہی الہ جو ہے وہ مؤنث ہے. یہاں تک آپ کو سمجھ میں آ گئی. اب ہم دیکھتے ہیں اس کی شرح کا پوائنٹ, یعنی تشریح اس کی کرتے ہیں تھوڑی سی, کہ اگر رب وہ ہے, رب ہے نا بنانے والا, ہر چیز کا خیال رکھنے والا, تو پھر بچہ بھی تو اسی کو ہونا چاہیے نا, اور الہ بھی اسی کو ہونا چاہیے. بنا ہی اس نے دی کوئی چیز, تو بادشاہ بھی اس کا وہی ہوا اور الہ معبود بھی وہی ہو گیا. تو تصور ہم نے کیا کرنا ہے کہ سچا بادشاہ وہی ہے جس کے اختیار میں سب کچھ ہے. اور ہمیں تو پتا ہے کہ ہمارے رب کے اختیار میں سب کچھ ہے. ہماری سانس کے اوپر اس کا پہرا ہے. ٹھیک ہے, ہماری شہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہے. جب وہ بادشاہ ہو گیا, اب جو کوئی بادشاہ ہو جائے قانون بھی تو اسی کا چلے گا نا. حلال حرام کا, معاشرے کا, شادی کا, طلاق کا, پراپرٹی کا, ہر ایک کا جو قانون میرا رب بنائے گا وہی چلے گا. کیونکہ وہ کون ہے, وہ رب بھی ہے, وہ بادشاہ بھی ہے, اور وہ الہ بھی ہے. قانون بھی اسی کا چلے گا. ہم یہ اللہ تعالیٰ سے یہاں پر دعا کر لیتے ہیں کہ اے اللہ ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم تجھے ہی رب مانے, تجھے ہی بادشاہ مانے, اور تجھے ہی الہ مانے. آمین ثم آمین. آمین. اس کے بعد ہم اس آیت کو ایک دفعہ دیکھ لیتے ہیں. آپ لوگ دیکھ لیں, اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئی ہو تو آپ ہینڈ ریز کر سکتے ہیں. مالک الناس, بادشاہ کی, لوگوں کے, الہ الناس, لوگوں کے معبود کی. اب ہم نے اگلی آیت دیکھی, آیت نمبر 4, من شر الوسواس الخناس. 3 اللہ تعالیٰ کی خوبیاں بیان کرنے کے بعد اب ہم کس سے کہتے ہیں کہ سے. من کا مطلب کیا ہوتا ہے, من کا مطلب بتائیے گا. سے ہم نے یہ پہلے بھی پڑھا. ٹھیک ہے, شر بھی ہم پہلے پڑھ چکے ہیں پچھلی کلاس میں. شر کا مطلب کیا ہے, برائی, کوئی بھی بری چیز. من شر, شر سے. الوسواس, کوئی لفظ ہم نے شروع اردو میں پڑھا ہوا ہے, وسوسہ, یعنی جو وسوسہ ڈالنے والا ہے اس کے شر سے. کون ہے وسوسہ ڈالنے والا, وہ بھی ہمیں آیت میں ہی پتہ چلے گا. الخناس, پیچھے ہٹ جانے والے کے,
یہ آیت بہت ہی امپورٹنٹ ہے اس لحاظ سے کہ اس میں ہمیں شیطان کے حملوں سے بچنے کے بارے میں بھی بتایا گیا ہے اور یہ طریقہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ وہ کس طرح سے بھاگ جائے گا ہمارے پاس سے. ٹھیک ہے، اب ہم نے اس کو غور سے پڑھنا ہے. کیسے پڑھنا ہے؟ ہم نے من شر الوسواس الخناس، شر سے وسوسہ ڈالنے والے کے پیچھے ہٹ جانے والے، یعنی وہ وسوسہ بھی ڈالتا ہے اور پیچھے بھی ہٹ جاتا ہے. تو ہمیں اس کو ہر وقت اپنے سے پیچھے ہٹانا ہے، اور وہ کس طرح سے ہٹانا ہے اس کا طریقہ بھی ہم دیکھتے ہیں. یہاں پر جو ہے نا ایک امپورٹنٹ بات آپ لوگوں کو بتانی ہے کہ شرری کیا چیز ہے؟ اسم ہے یہ؟ نہیں نو میم فیل ہے. نہیں دیکھیں میں نے کہا تھا نا اسم صفت جو ہوتا ہے نا وہ بھی صفت میں کسی چیز کی اسم میں آئے گی. تو یہ جو برا شر ہے اس صفت نہیں ہے کسی کی، اسم ہے. اسم ہے. شاباش. الوسواس کیا ہے؟ وسوسہ ڈالنے والے. اسم ہے. الخناس کیا ہے؟ اسم اسم ہے. اسم ہے. کیونکہ ان کے شروع میں ہمیں الف لام لگا ہوا نظر آ گیا تو ہمیں تو بڑی آسانی ہوگی اسم کو پہچاننے کی. اب اس کے آخر میں رے جو ہے نا وہ اس لیے لگی ہوئی، رے کے نیچے زیر اس لیے لگی ہوئی ہے را کے نیچے، کہ اس کو ہم نے آگے ملانا ہے. اگر ہم اس کو نہ ملائیں تو یہ ایسے بھی ہو سکتا ہے، یہ شرن بھی ہو سکتا ہے، شرن بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اس پہ اس کو آگے ملانا ہوتا ہے نا، پھر آخری جو حرکت ہوتی ہے نا وہ کبھی کبھی چینج ہو جاتی ہے اسم کی. لیکن ہم نے اس کا ترجمہ جب دیکھا، شر مطلب ہے برائی. ٹھیک ہے، اس سے ہمیں پتا چل گیا کہ یہ اسم ہے، کیونکہ برائی یا اچھائی ہونا کسی چیز کی وہ بھی ہماری عربی زبان میں اسم میں آ جاتی ہے. ٹھیک ہے، اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ من کا مطلب ہم نے سے سیکھا ہوا ہے، شر کا مطلب ہم نے شر یا برائی سیکھا ہوا ہے. برائی، تکلیف، کوئی بھی چیز جو تکلیف کی طرف لے جائے اس کو ہم کہتے ہیں کہ وہ شر ہے، چاہے وہ دیکھنے میں ہمیں اچھی لگ رہی ہو. جب ہم مووی دیکھ رہے ہوتے ہیں ہمیں اچھی لگ رہی ہوتی ہے نا، وہ ہے نا. میں نہیں دیکھی ہے. ہم نہیں، جب ہمیں کوئی گانا سننا اچھا لگتا ہے نا، ہمیں گانا سننا، میوزک سننا، یہ وہ ساری تو چیزیں ہمیں اچھی لگتی ہیں، لیکن وہ ہمیں کیا ہے، وہ ہمیں تکلیف دیں گی، وہ ہمیں اپنے دین سے دور لے جائیں گی. کیونکہ جن چیزوں کی ہماری دین میں اجازت نہیں ہے وہ ہمیں دیکھنی بھی نہیں چاہیے، ہمیں وہ کرنی بھی نہیں چاہیے. ایسی چیزیں میں نے تو صرف اتفاق سے نام لے دیا میوزک کا اور ڈرامے کا، اور بھی کتنی چیزیں ہیں جو ہمیں لذت دیتی ہیں، جی میم. لیکن وہ کیا ہے، وہ ہمارے لیے اگر برائی ہے، دیکھنے میں بھی اچھی لگ رہی ہوں، ہمیں دے رہی ہوں، لیکن اگر اللہ تعالیٰ بادشاہ ہے، رب ہے، الہ ہے، تو اس نے تو حد مقرر کر دیا نا. اس حد سے آگے ہم نے اگر جانا ہے تو پھر ہمارے لیے برائی ہے. ٹھیک ہے، اب ہم نے کیا کر کے برائی کی ڈیفینیشن کر لی ہم نے. اس کے بعد ہے وسواس، مطلب بار بار وسوسہ ڈالنے والا. ٹھیک ہے، وسوساتن اسم ہم نے پڑھا تھا نا، دیکھیں اسم کی نشانی بھی آ گئی. یہ تو الف لام لگا تو اس کے آخر میں تنوین ایک رہ جاتی ہے، ورنہ تو یہ اس میں ہے وسوساتن، دل میں آنے والا کوئی بھی برا خیال، اس کو ہم کہتے ہیں وسوسہ آ گیا. کیا ہوتا ہے وسوسہ؟ میں نماز کے لیے کھڑی ہوئی نا، مجھے ایک دم شیطان بھلا دیتا ہے کہ میں نے 2 آیتیں پڑھی ہیں یا ایک، میں نے ایک رکعت پڑھی ہے یا 2 پڑھی ہے نا، ایسا ہی ہے نا. یا میں وضو کر کے نکلتی ہوں تو مجھے کوئی ایسا کام یاد آ جاتا ہے بہت سارے کہ میں وہ وضو کے بعد دعا پڑھنا بھول جاتی ہوں. بے شک. میں کتنی دفعہ میوٹ کروں گی آپ لوگوں کو. جی، اب ہم دیکھیں وہ دعا پڑھنی میرے ذہن سے نکل جاتی ہے یا آپ کے ذہن سے نکل جاتی ہے، یا میں جب سفر پہ نکلتی ہوں تو سفر کی دعا پڑھنا بھول جاتی ہے، کیونکہ وہ شیطان ہے. وہ ہمارے دل میں وسوسہ ڈال دیتا ہے کہ نہیں تم نے تو 2 رکعت پڑھنی ہے، ہو سکتا ہے میں نے 1 پڑھی ہو. تو میں پریشان ہو جاتی ہوں، نماز میں میرا دل نہیں لگتا، میں یہ سوچتی رہتی ہوں کہ میں نے پتہ نہیں 2 پڑھی تھی یا میں نے 1 پڑھی تھی. ایسا ہی ہے نا. تو کیا ہے، وہ شیطان ہمارے دل میں وسوسہ ڈالتا رہتا ہے بار بار. وسواس کا مطلب ہوتا ہے بار بار وسوسہ ڈالنے والا، بار بار. ال کا مطلب ہے تمام. یہ سارے وسوسے کون ڈالتا ہے میرے دل میں؟ شیطان ڈالتا ہے. وسوسہ کیا چیز ہوتی ہے؟ کوئی بھی ایسا خیال جو مجھے صحیح راستے سے بھٹکا دیتا ہے. اچھا، اب ہم نے کرنا کیا ہے؟ اب یہ جو خناس کے اوپر بلو ہو گیا نا اس کی اسکرین، وہ اس کا مطلب ہے کہ ظاہر ہونے کے بعد چھپ جاتا ہے. وہ کون؟ وسوسہ ڈالنے والا شیطان. ٹھیک ہے، وہ کیا کرتا ہے؟ وہ فوراً چھپ جاتا ہے. کیسے چھپ جاتا ہے؟ پیچھے ہٹ جاتا ہے فوراً. اس لیے پیچھے ہٹ جاتا ہے. اب شیطان ہمیشہ 2 حالتوں میں رہتا ہے ہمارے ساتھ.
یا تو وہ ہمارے دماغ میں وسوسہ ڈالتا ہے، دل میں وسوسہ ڈالتا ہے، اور وہ کس وقت ڈالتا ہے؟ جب ہم اللہ تعالیٰ کو بھول جاتے ہیں، جب ہمارے دل میں بہت سارے خیالات آ رہے ہوتے ہیں نا، سالن کا، ہانڈی کا، روٹی کا، یا مردوں کے دل میں کمانے کا، کوئی اور مسائل ہے گھر کے، ملک کے مسائل ہیں، کوئی بھی چیز ہمارے دماغ میں اگر ہمیں پریشان کر سکتی ہے، وہ ساری چیزیں ہمارے دماغ میں شیطان ڈال رہا ہوتا ہے، اور ہم اس وقت اللہ تعالیٰ کو بھول جاتے ہیں. ہم نماز کے لیے بھی کھڑے ہوتے ہیں، ہماری توجہ اس مسئلے کی طرف ہوتی ہے، زیادہ تر ہماری توجہ نماز کی طرف نہیں ہوتی. تو اس وقت شیطان کو موقع مل جاتا ہے، تو وہ ہمارے دل میں وسوسہ ڈالنا شروع کر دیتا ہے. ٹھیک ہے، وہ جلدی جلدی کہتا ہے پڑھ لو ورنہ یہ ہو جائے گا، ورنہ وہ ہو جائے گا. ایسا ہی ہوتا ہے، نماز میں جو ہی کھڑے ہوتے ہیں 1000 کام ہمیں یاد آ جاتے ہیں، اور لگتا ہے ابھی نہ یہ کام کیا تو بہت ہی مشکل ہو جائے گی ہمارے لیے. ٹھیک ہے، اب خناس وہ شیطان کی ہی ایک حالت ہے. خناس کب ہوتا ہے؟ اب اس نے آپ کے دل میں وسوسہ ڈالا نا، آپ نے جھٹک دیا فوراً، اور آپ نے اللہ کا ذکر شروع کر دیا، وہ بھاگ جائے گا. کیونکہ جہاں اللہ کا ذکر آ گیا نا، پھر وہ شیطان وہاں نہیں رک سکتا. تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کی یاد میں مشغول رکھنا ہے ہر وقت، تاکہ وہ شیطان، وہ بندہ، وہ جو بندہ کہنا چاہیے اس کو، جو شیطان ہے، وہ ہمارے دماغ میں وسوسہ ڈال ہی نہ سکے. کیونکہ جب ہم نے وسوسہ محسوس کیا نا، اس کا مطلب اس وقت ہم نے اللہ تعالیٰ کو بلایا ہوا ہے. ہم نے اپنی کیفیت کو کیسے پہچانا ہے؟ جب وسوسے زیادہ آنا شروع ہو جائیں کسی بھی چیز کے بارے میں، اس کا مطلب ہے ہم اس وقت اللہ تعالیٰ کو بھولے ہوئے ہیں. ہم نے فوراً اپنی روٹین کے اندر اللہ تعالیٰ کو زیادہ یاد کرنا شروع کرنا ہے. جب ہم اللہ تعالیٰ کی یاد کرتے ہیں تو ہمارے دلوں کو سکون ملتا ہے. جب دلوں کو سکون ملتا ہے نا، اس کا مطلب ہے دل سکون تب پاتے ہیں جب شیطان نہیں ہوتا وہاں پر. جب اللہ کی یاد ہوتی ہے تو دل سکون پاتے ہیں ہمارے. ٹھیک ہے، تو ہماری زندگی میں اگر کوئی بھی مسائل ہیں، اللہ تعالیٰ پر توکل کریں، اپنی کوشش کریں ان مسائل میں سے نکلنے کے لیے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف ہم توکل اگر کر لیں گے تو ہم اللہ تعالیٰ کا توکل کرنے کے بعد اس کی یاد میں جب مشغول ہو جائیں گے، تو جب اللہ کی یاد آ گئی تو شیطان کا کوئی کام نہیں. تو شیطان کو ہم نے کون سی حالت میں رکھنا ہے؟ ہم نے ہمیشہ اس کو ایسی حالت میں رکھنا ہے، خناس بنانا ہے اس کو. خناس میننگ آپ کو یاد رہے گا، ویسے بھی ہم کہتے ہیں نا اس دماغ میں خناس بھرا ہوا ہے، اردو کا ہمارا لفظ ہے. اس کا مطلب ہے خناس، مطلب کوئی بری چیز ہے، شیطان بری ہی چیز ہے، اور ہم نے اللہ کا ذکر کیا تو وہ خناس بھاگ جائے گا وہاں سے. تو ہم نے اس کو ہمیشہ خناس بنانا ہے، وسوسوں کو اندر نہیں آنے دینا. ہر وقت ہم نے شیطان کے حملوں کو محسوس کرنا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے اس کی پناہ میں، اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آ جانا ہے، تاکہ وہ مردود وہاں سے بھاگ جائے. اللہ کے ذکر کی اہمیت کو محسوس کیجئے کہ اس سے شیطان خناس ہو جاتا ہے. اتنی بڑی بات ہے یہ کہ شیطان سے بچنے کا واحد ذریعہ کیا ہے؟ اللہ کی یاد، اللہ کا ذکر، اللہ پر توکل. تو یہ ہم نے اگر کر لیا، شیطان کا کوئی کام ہی نہیں ہے ہمارے پاس، اور سب سے بڑا دشمن ہمارا شیطان ہی ہے. میں شر الوسواس الخناس، شر سے وسوسہ ڈالنے والے کے پیچھے ہٹ جانے والے کے. یعنی اس آیت میں ہمیں بیماری بھی بتا دی اور علاج بھی بتا دیا کہ وہ وسوسہ ڈالنے والا ہے. ٹھیک ہے، شیطان نہیں ہے صرف. اگلی آیت میں پتہ چلے گا کہ شیطان نہیں ہے صرف، الخناس ہو جائے گا. اگر اللہ کی یاد کر لی تو خناس ہو جائے گا. اگلی آیت میں لکھا ہوا ہے الذی، الذی کا مطلب ہے وہ جو. ٹھیک ہے، الذی بھی اسم اشارہ ہے. ٹھیک ہے، یہ ہم نے اسم اشارہ پڑھے تھے نا، ھذا، ہؤلائی، ذالکا، اولئکا، تلکا، یہ ہم نے سارے جو ہے وہ اسم اشارہ پڑھے تھے. تو آپ اس کو بھی اسم اشارہ کی لسٹ میں ڈال لیں. اس کا مطلب بھی ہے دو، واحد کے لیے آتا ہے. یہ واحد ہے، اور کیا ہے؟ اسم ہے کہ نہیں؟ یہ اسم اسم ہے. اللہ زی سے پتا چلا. ٹھیک ہے، الف لام کا ہوا ہے، لیکن میں آپ کو ساتھ یہ بھی کہہ رہی ہوں اسم اشارہ تو اسم ہی ہوا نا. پھر وہ جو سارے ہم نے پڑھے تھے نا، ہؤلائی، ھذا، وہ بھی اسم ہی تھے، کیونکہ ان کا نام ہی اسم اشارہ ہے. ٹھیک ہے، تو یہ بھی اسم اشارہ ہے واحد کے لیے. اس کا جواب بھی ہم پڑھیں گے، آپ کی کسی آیت میں آ جائے گا. ویسے میں آپ کو بتا دیتی ہوں، الذین، الذین اس کی جمع ہے، یا نون سے جمع بنی ہوئی ہے اس کی. اچھا، الذین یوسوسو، اس کو پہچانے یہ کیا چیز ہے؟ یوسوسو، کوشش کریں. فیل ہے. فعل ہے، فعل ہے، فعل ہے. فعل ماضی ہے کہ مضارع ہے؟ مضارع.
मुदारे है, शाबाश, ठीक है। इतना ही बताना था। फेल मुदारे का पहला सीगा है या कौन सा सीगा है? आई थिंक पहला सीखा। पहला सीगा है, जबरदस्त, माशाल्लाह, बहुत अच्छा बताया आप लोगों ने। यूएस विसो जो है वो मुझे एक मिनट दीजिएगा, मैं फोन एक बजना शुरू हो गया है। एक्सक्यूज मी, मेरा फोन बजना शुरू हो गया था। यूएस विसो आपने बहुत अच्छा पहचाना, फेल मुदारे है, हमें आखिर की पेश से पता चला और शुरू की या से पता चला, ठीक है। बाकी भी इसकी कोई और बातें जो कि इंशाल्लाह अगली क्लासेस में आप पढ़ेंगे। वसवसा डालता है, हमने में फेल मुदारे का तर्जुमा किया था ना कि डालता है या डालेगा, और देखिए वही नीचे लिखा हुआ है, वसवसा डालता है, ठीक है। फी का क्या मतलब है? में। और सुदूर, सदर किसको कहते हैं? मकाम को। हमारे हर इलाके में एक सदर होता है, सदर का इलाका हम कहते हैं ना। जी जी, सदर होता है ना हर इलाके में, जैसे रावलपिंडी में भी एक सदर है, बाकी सब इलाकों में भी एक सदर का मतलब होता है सेंटर, उस शहर का दिल। और अरबी में सदर होता है सीने के अंदर, जो हमारा दिल होता है ना उसको कहते हैं सदर। सदर की जमा है सुदूर। आप देखिए हमारे मुल्क का जो सदर होता है वो भी तो हमारा मरकज होता है ना। जैसे आजकल हमारा एक सदर है, हर वक्त हमारा कोई मुल्क का एक सदर होता है, तो क्या होता है, वो भी हमारे मुल्क का एक दिल होता है, सेंटर होता है, सारे फैसले उसको बताकर किए जाते हैं। तो सदर का मतलब हो गया ये वाहिद है, एक, और सुदूर का मतलब है बहुत सारे दिल, और नीचे जमा लिखी हुई है सदूर, ठीक है। तो इस तरह से हमें याद रहेगा, फी सुदूर नास। और अन्नास के बारे में आपको पता है कि ये इसम है और इसम खास है, और इसका मतलब है ये वाहिद नहीं है, ये जमा है, तो तर्जुमा भी हमें जमा में ही नजर आ रहा है। अल्लज़ी, जो युवस्विसु, यानी अब उस शैतान की बात हो रही है या उसकी बात हो रही है जो अगली आयत में आएगा, जो वसवसा डालता है दिलों में लोगों के, उससे हम पनाह मांग रहे हैं अल्लाह ताला की। जो वसवसा डालता है, अल्लाह जी का मतलब है जो, युवस्विसु वसवसा डालता है, वसवासुन वसवसा डालने वाला, वसवासुन वसवसा डालने वाला, यानी वो जो फाइल होगा जो वसवसा डालता होगा। युवस्विसु फेल है, वसवसा डालता है या डालेगा। सदर का मतलब होता है वाहिद, सीना, और सुदूर का मतलब होता है बहुत सारे सीने, यानी दिल, काफी सारे दिल। अन्नास, लोगों, लोगों का रब, लोगों का, ठीक है। अन्नास और इंसान जो है ना वो कुरान मजीद में तकरीबन 300 बार आए हैं, यानी हर दो सफात के बाद एक दफा ये लफ्ज जरूर इस्तेमाल हुआ है। तो आपको इसकी वाहिद भी आनी चाहिए और जमा भी आनी चाहिए। बोले जरा इसकी वाहिद क्या है? इंसान इंसान। इंसान। इंसान, यानी इंसान का लफ्ज भी कुरान मजीद में और नास का लफ्ज भी उन्होंने कहा 300 मरतबा आया है। हमारे पास कुरान मजीद के सफात कितने? 900 है ना। मतलब है हर दो सफों के बाद एक दफा जरूर ये लफ्ज या तो इंसान का इस्तेमाल हुआ है या नास का इस्तेमाल हुआ है। तो हमें इसको अच्छी तरह से समझ लेना है। या नास का मतलब है जमा है लोगों की, और इंसान है वाहिद। तो हमने इसको सीख लिया। शैतान जो है ना वो कोशिश करता है कि सीने या दिल में हमारे वसवसा डाल देता है। हम कहते हैं ना मेरे दिल में बुरे बुरे ख्यालात आ रहे हैं, हालांकि दिमाग में नहीं आने चाहिए तो ख्यालात। दिल का काम तो खून पंप करना है, वो तो हमारे पूरे जिस्म में खून भेजता है। लेकिन अल्लाह ताला ने कहा है जो बुराई पैदा होती है ना वो दिल से पैदा होती है। तो इस सूरत से भी हमें पता चल रहा है कि जो हमारे दिलों में वसवसा डालता है, यानी बुराई की जड़, उसकी बीज डालता है हमारे दिलों में, तो मतलब है दिलों को भी हमें पाक रखना चाहिए। अगर दिल अल्लाह ताला के जिक्र से जिंदा और मजबूत हो जाए तो शैतान पीछे हट जाता है, जैसा कि अभी हमने इसको डिटेल से डिस्कस किया। वरना इंसान उसके हमले की जद में आकर गुनाह कर सकता है, वसवसा आ जाता है तो गुनाह भी कर सकता है, ठीक है। और उसका दिल स्याह होने लग जाता है। कुरान मजीद में है शिफा लिमा फी सदूर, शिफा तो दिलों में ही है, यानी बीमारी भी दिलों में होती है और शिफा भी हमें दिलों से ही, दिलों को ही हमें चाहिए कि मिल जाए। इस आयत को हम पढ़ लेते हैं, आप लोगों में पढ़ ले। सिस्टर साइमा, आप इस आयत को इतना तर्जुमे के साथ पढ़ लें।
الذی جو یوسوسو وسوسہ ڈالتا ہے فی صدوری دلوں میں الناس لوگوں کے. اب یہاں تک آپ لوگوں کو اچھی طرح سمجھ میں آ گیا؟ ہماری آخری آیت آنے والی ہے. کوئی بات ایسی تو نہیں جو سمجھ میں نہیں آئی؟ چلیں آگے چلتے ہیں. من کا مطلب ہوتا ہے سے، من الجنتی والناس، یعنی وہ جو وسوسہ ڈالنے والا ہے نا وہ جنات میں سے بھی ہو سکتا ہے. اب اس کو ہم نے جنہ نہیں پڑھنا، جیم کے اوپر زبر لگا دیتے ہیں بعض لوگ پڑھتے ہوئے. دیکھیں جنہ ہوگا تو وہ تو جنت ہو جائے گی، یہاں پہ تو جن کا ذکر ہے تو ہمیں ایک زبر اور زیر سے کتنا بڑا فرق پڑ جائے گا. یہاں پہ انہوں نے آپ کا من کا مطلب آپ کو آتا ہے، من کا مطلب ہے سے، الجنہ کا مطلب ہے جنوں میں سے، سارے جن جمع ہو گیا نا، یہ الف لام سے جمع ہو گیا تمام جنوں سے. یعنی وہ جو وسوسہ ڈالنے والا ہے نا وہ جنوں میں سے بھی ہو سکتا ہے، والناس اور لوگوں میں سے بھی ہو سکتا ہے. یعنی کچھ لوگ بھی ہمارے دل میں بہت سارے وسوسے ڈال دیتے ہیں نا، دوسرے لوگوں کے بارے میں، کسی چیز کے بارے میں، ہمارے عقائد جو ہیں مذہب کے اس کے بارے میں. کچھ لوگ کینہ پرور ہوتے ہیں، شر پسند ہوتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں، وہ ہمارے دلوں میں وسوسے ڈال دیتے ہیں. اس سے ہمیں بچنا ہے. کیسے بچنا ہے؟ یہ سورت پڑھ کے ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں. من کا مطلب سے اور جناتی جنوں، بہت سارے جنوں سے، والناس اور ہم نے اس کا ترجمہ پڑھ لیا، اور واو کا مطلب ہوتا ہے اور، الناس کا مطلب ہے لوگوں کے، انسانوں کے. اب ہر ایک بندے کے ساتھ نا اس کا اپنا شیطان لگا ہوتا ہے. کوئی کسی کو کسی برائی پہ آمادہ کرتا ہے. دیکھیں ہر بندے کے اندر ہر برائی نہیں ہوتی، نہ ہی اچھائی ہوتی ہے. اس کا مطلب ہے ہر ایک بندے کو یہ پہچاننا چاہیے کہ میرے ساتھ کون سا جن یا انسان لگا ہوا ہے جو مجھے برائی کی طرف مائل کرتا ہے. جی سسٹر سائمہ آپ کا ہینڈ ریز ہوا ہے. میم جناتی مونس نہیں ہے نا؟ نہیں مونس نہیں ہے یہ. گولتا لگی ہوئی اس لیے پوچھ رہی تھی میں. نہیں جنات، یہ جنات یہ جمع ہے، مونس ہی ہے، یہ مونس ہی ہے. ٹھیک ہے، یہ جمع میں آیا ہوا ہے یہاں پر جناتی، الف لام لگ گیا اور جناتی جنوں میں سے، جمع ہے نا یہ، جمع میں جی ہم نے پاس الف تا لگتی ہے تو یہ بن گیا ہمارے پاس مونس. ٹھیک ہے، ہر ایک کے ساتھ ایک شیطان لگا ہوا ہے. مجھے پتا ہے میرے ساتھ کون سا شیطان لگا ہوا ہے، آپ سب کو پتا ہے کہ آپ کے ساتھ کون سا شیطان لگا ہوا ہے. تو ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے اپنے دن کی موجودگی کا احساس کرنا ہے. میں نے اسی سے بچنا ہے. اگر وہ مجھے چوری پہ اکسا رہا ہے، مجھے رزق حلال کمانے سے روک رہا ہے تو وہ میرا جن ہے. اگر میں رزق حلال نہیں کما رہی نا تو وہ میرا جن میرے ساتھ کون سا والا جن ہے جو مجھے حرام کی طرف راغب کر رہا ہے. یا میں اپنے کام میں کام چوری کرتی ہوں، یا میں اپنے کسی رشتے کا خیال نہیں رکھتی، یا کوئی بھی ہم دیکھیں ہر ایک انسان کا اپنا دن ہوتا ہے، اپنا شر پسند بندہ ہوتا ہے اس کے ساتھ لگا ہوا. وہ ایک بدترین دشمن کی طرح ہر وقت ہمارے اوپر حملہ کرتا رہتا ہے. اپنے دن کی موجودگی کا احساس کرنا ہے ہم نے، اور اسی کو ہم نے خناس کرنا ہے تاکہ وہ ہم سے دور بھاگ جائے. اور وہ کیسے ہوگا؟ اگر ہم اللہ تعالیٰ کی جو ہے وہ ذکر میں مشغول ہو جائیں گے تو اس کے اندر جو ہے وہ وہاں پر نہیں رہے گا، وہ خناس ہو جائے گا. ٹھیک ہے، تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم نے اس صورت کے بعد اپنا کیا کرنا ہے. ہمارے لیے خناس میں سے جو چیزوں کی لسٹ ہے وہ یہاں پر لکھی ہوئی ہے. وہ ہے جی میڈیا، ٹی وی، انٹرنیٹ، اخبارات اور رسالے. اب دیکھیں اب ہم قرآن کی کلاس لے رہے ہیں نا تو ہم میڈیا کا بہترین استعمال کر رہے ہیں، لیکن اگر ہم اس سے سیدھے راستے سے بچتے ہیں تو یہ دن ہمارے لیے ہے. یہ ہمارے لیے جو ہے وہ جنات میں سے بھی ہو سکتا ہے اور لوگوں میں سے بھی ہو سکتا ہے. جیسے کہ میرا کوئی دوست مجھے کہے چلو آج ہم یہ کرتے ہیں، موبائل پر یہ دیکھتے ہیں یا وہ کرتے ہیں، کوئی ٹھیک نہ ہو چیز. انسانی وسواس کون سے ہیں؟ ہر وہ دوست یا گروپ جہاں اسلام کے بارے میں شکوک اور شبہات اور گناہوں پر اکسانے والی باتیں ہوتی ہوں، وہ مجلس کون سی مجلس ہے؟ وہ شیطانوں کی مجلس ہے. تو ہمیں اس سے بھی بچنا ہے. تو وہ کون سا گروپ آتے گا؟ والناس کا، یعنی وہ جنوں میں سے بھی ہو سکتا ہے، وہ انسانوں میں سے بھی ہو سکتا ہے. ہمارا نظام تعلیم جو غیروں کی طرز پر کام کر رہا ہے، ہمیں اس کے اوپر بھی بہت زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. اس کے علاوہ انٹرٹینمنٹ انڈسٹری جو ہے، ہمارا جو ٹی وی ہے، اس کا اکثر حصہ
کبھی پکوان تو کبھی فیشن، کبھی صحت تو کبھی تعلیم، اور اکثر اوقات تفریح کے نام پر اسلامی اقدار کو، شرم و حیا کے احساس کو آہستہ آہستہ ختم کیا جا رہا ہے۔ اس پر آپ بہت لمبی بحث کر سکتے ہیں اس بات کے اوپر۔ وہ سارے انسان جو اللہ کے احکامات سے ہٹ کر حجتیں پیش کرتے ہیں، یعنی جو اللہ تعالیٰ نے احکامات دیے نا ان کے اندر وہ اپنی توجہ پیش کرتے ہیں، وہ سارے والناس میں سے ہو گئے، اور شکوک و شبہات ڈالتے ہیں کہ یہاں شرعی سزا کے قوانین نہیں چل سکتے۔ چوری کے لیے ہاتھ کاٹ دینا، زنا کے لیے سزائیں ہیں، پھر مختلف ہمارے جو رشتے ہیں اس کے لیے جو سزائیں ہیں، وہ ساری سزاؤں کے بارے میں اگر یہ کہہ دیں کہ نہیں نہیں ایسی تو کوئی بات نہیں ہے، اس کو اس طرح سے کر لیتے ہیں، اس میں لوپ ہولز نکال لیں، وہ ساری چیزیں جو ہے وہ ہمیں سیدھے راستے سے بھٹکاتی ہیں۔ پردہ کرنا ممکن نہیں ہے، ٹھیک ہے، اسلام کے دشمنوں کے ساتھ ہمیں سمجھوتا کرنا ہے، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں واضح طور پر فرمایا ہے کہ یہود اور نصارہ کبھی تمہارے دوست نہیں ہو سکتے، ان سے دور رہو، ان کے ساتھ معاملات مت کرو۔ لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم اس سے الٹ کرتے ہیں، ہمیں سمجھایا جاتا نہیں نہیں کوئی بات نہیں، یہ ہمارے ویسٹڈ انٹرسٹ ہے، ہم اس کے لیے یہ کر رہے ہیں۔ ایسا اللہ تعالیٰ نے منع کر دیا، اس میں ہمیں لوپ ہولز نہیں ڈھونڈنے، ہم نے اللہ تعالیٰ کے ہر حکم کو من و ان ماننا ہے تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پوری طرح سے پابندی کر سکیں۔ اس کے بعد ہم نے سورۃ الفلق اور سورۃ الناس کی ذرا کمپیریٹو اسٹڈی کر لیتے ہیں۔ وہ ہم کیسے اسٹڈی کریں گے اس کی؟ کہ جو سورۃ الفلق ہم نے پڑھی تھی نا، اس میں اللہ تعالیٰ کی ایک صفت کا ذکر ہوا تھا، برب الفلق، کہ وہ رب ہے صبح کا۔ اس کے بعد 3 شرور آئے تھے، کون سے؟ رات کا، یعنی اندھیرا جب چھا جائے، پھر نفاساتی فی العقد، جو گھروں پر پھونکے پڑ پڑ کر مارتی ہیں، اور حسد کرنے والے سے جب وہ حسد کرنے لگے، یعنی اللہ تعالیٰ کی ایک جو ہے وہ خوبی کا ذکر کیا گیا تھا اور 3 شرور کا ذکر کیا گیا تھا، ٹھیک ہے۔ آج جو ہم نے سورت پڑھی ہے نا، اس میں اللہ تعالیٰ کی 3 خوبیوں کا ذکر کیا گیا ہے کہ وہ رب ہے لوگوں کا، وہ بادشاہ ہے لوگوں کا، اور وہ الہ ہے لوگوں کا، معبود ہے، اور ایک شر سے پناہ مانگی گئی ہے۔ وہ کون سی ہے؟ وسوسہ ڈالنے والی، وہ برائی ہے جو کہ جن بھی ڈال سکتے ہیں اور انسان بھی ڈال سکتے ہیں۔ تو ہمیں ان صورتوں کو اس لیے پڑھنا ہے، اس میں ہمارے پاس اللہ تعالیٰ کی بہت ساری خوبیاں بھی ہیں، یعنی 4 خوبیاں آ گئی، اور 4 ہی ہمارے پاس جو شرور آ گئے جن سے ہم نے بچنا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کی 3 خوبیاں بیان کرنے کے بعد، یعنی اس رب کی پناہ میں آنا ہے، میں نے جو رب ہے، جو بادشاہ ہے، جو الہ ہے، کس سے؟ اس ایک شیطان سے جس نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ یہ کہا تھا کہ مجھے قیامت تک مہلت دے دے، میں تیرے نیک بندوں کو بھٹکاتا رہوں گا۔ تو کیا ہم اس کو کامیاب ہونے دیں گے؟ ہم تو ہونے دے رہے ہیں اس کو کامیاب، ہم تو ہر طرح کی برائی میں لتڑے ہوئے ہیں۔ تو ہمیں بہت زیادہ سوچنے کی بات ہے، اللہ تعالیٰ سے ان صورتوں کو پڑھ کر پناہ میں بھی رہنا ہے، اور اپنا تزکیہ نفس بھی ہم نے کرنا ہے تاکہ ہم ان تمام چیزوں سے بچ سکیں۔ اب اس صورت کو زندگی میں کیسے لے کر آنا ہے؟ ہم نے سنت رسول کے ذریعے، یعنی صبح فجر اور مغرب کی نماز کے بعد 3 مرتبہ ہمارے نبی جو ہے وہ ان صورتوں کو پڑھ کر اپنے اوپر رات کو سوتے وقت بھی پھونک مار لیا کرتے تھے، یعنی پہلے وہ اپنے جسم پر پورے ہاتھ پھیرتے تھے، اس کے بعد کیا کرتے تھے؟ ان سورات کو پڑھ لیتے تھے۔ ہر نماز کے بعد ایک مرتبہ پڑھ لیں، ہم نے پچھلی دفعہ پڑھا تھا، وہ سارا آپ اپنی بک میں دوبارہ سے بھی دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ صبح سے لے کر شام تک ہم اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں آ جائیں، شام سے لے کر فجر تک ہم اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں آ جائیں۔ اب ہمارے پاس آخری آیت ہے، من الجنۃ والناس، جنوں میں سے بھی ہے اور انسانوں میں سے بھی ہے، تو ہم نے ان دونوں سے بچ جانا ہے۔ اگر وہ جنوں میں سے ہمارے اوپر حملہ کر رہا ہے یا انسانوں میں سے ہمیں ڈسٹریکٹ کر رہا ہے، تو ہم نے دونوں صورت میں جو ہے وہ بچ جانا ہے۔ سورۃ الناس کا خلاصہ کیا ہے کہ وسوسوں کے شر سے بچنے کا طریقہ، یعنی فارمولا آ گیا ہمارے پاس کہ ہمیں وسوسوں سے اگر بچنا ہے تو سورۃ الناس کو پڑھتے رہنا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں وسوسوں سے بچائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں نیک راہ پر چلائے۔ سورۃ الناس کو زندگی میں کیسے لانا ہے؟ سوچنا ہے، سب سے پہلے دعا کرنی ہے، کیا میں اعوذ باللہ اور سورۃ الناس اکثر پڑھتی ہوں یا پڑھتا ہوں کہ نہیں؟ سوچئے گا ذرا اس بات پہ آج۔ اگر پڑھتے ہیں بہت اچھی بات ہے، اگر نہیں پڑھتے تو پڑھنا شروع کر دیں، زندگی میں تو اسی طرح آئے گی نا۔ اس کے بعد اپنا احتساب کرنا بہت ضروری ہوتا ہے، جیسے میں نے آپ کو بتایا نا، ہر ایک انسان کا اپنا شیطان ہے،
کہ میں کتنی دفعہ شیطان کے چنگل میں پھنسی ہوں. آج جب شام کو بیٹھے نا سورۃ الناس پڑھیں تو ساتھ ساتھ یہ سوچیں کہ آج میں کتنی دفعہ شیطان کے چنگل میں پھنس گئی یا پھنستی بچی، یا اور کیوں ایسا ہوا. کیا میری صحبت بری تھی؟ کیا میں بری چیزیں دیکھ رہی تھی ٹی وی پر، انٹرنیٹ پر، یا مجھے علم نہیں تھا اس چیز کا کہ وہ میرے سامنے آ جائے گی، مجھے دیکھنی پڑ جائے گی. ٹھیک ہے، تو اپنا احتساب کرنا ہمارے لیے بہت ہی زیادہ ضروری ہے. اس کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے، پلان بنانا ہے. جس میں احتساب کیا نا، جہاں کمی ہوئی، جہاں پہ ہمارے اندر کوئی کمی ہمیں محسوس ہوئی، پلان تو اسی چیز کا بنایا جا سکتا ہے کہ اگر میں برے دوستوں کے ساتھ رہتی تھی تو میں نے نہیں رہنا. اگر میں انٹرنیٹ پہ کچھ غلط دیکھ رہی تھی یا کر رہی تھی تو میں نے وہ نہیں کرنا. اگر میں نے جو بھی کام کیا ہے جس سے مجھے بے چینی ہو رہی ہے، وہ کام آپ کو بے چینی والا کام جو ہے نا، وہ برائی والا کام ہوتا ہے. جو نیکی والا کام ہوتا ہے نا، وہ آپ کو پرسکون رکھتا ہے ہر وقت. اور ہم نے یہ باتیں دوسروں کو بھی بتانی ہے. تبلیغ کرنا ایک مسلمان کا فرض ہے. جو بھی وہ سیکھے دوسروں کو ضرور بتائے تاکہ اپنے تجربے سے لوگ آپ کے تجربے سے فائدہ اٹھا سکیں. اب آپ لوگوں کو قرآن کے حصے میں سے کوئی بات پوچھنی ہے تو آپ پوچھیے، ورنہ ہم اپنے چلتے ہیں گرامر کے پارٹ کی طرف، جو کہ بہت ہی ایزی ہم نے آج کرنا ہے، فعل مضارع. جی چلے، میرا خیال ہے کہ آپ لوگ خاموش ہیں، اس کا مطلب ہے سب سمجھ میں آ گیا ہے. ہم آگے چلتے ہیں. اب ہم نے سبق نمبر 13B کو پڑھنا ہے، جس میں ہم نے کیا کرنا ہے، فعل مضارع کو اپنے پہلے سیٹ پر کرنا ہے کہ دوسرے سیٹ پر کرنا ہے. جی میم. پہلا سیٹ ہے ہمارا، یہ دوسرا سیٹ ہے. دوسرا میم. Third set ہے. اور اس کا نام کیا تھا؟ نون. نون. شاباش، اس کا نام تھا نون، یعنی نصرہ باب سے ہم نے پڑھنا ہے. اور اس کا لیڈر کون ہے؟ نصارہ. نصرہ. اور اس کے باقی ساتھی کون ہیں؟ خلق، خلق، ذکر ذکر، اور عبد. عبد. شاباش، ویری گڈ. اب ہم نے سب سے السلام پہلے علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آمنہ جی. جی میم. جی آپ نے کچھ کہنا ہے؟ میم میں ابھی کلاس 10 کیا. اوکے اوکے اوکے، میں نے کہا شاید نیٹ آپ کا جی ٹھیک ہے. نیٹ کا پرابلم اوکے. جی. سب سے پہلے ہم کیا کرتے ہیں، ہم کرتے ہیں TPI گرامر کے لیے. کون کرے گا TPI؟ سسٹر یاسمین اڈمانی آپ کیجیے گا. جی. سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے، مل کے کیجیے. زبردست. کوئی اور بھی کر لے؟ فرزانہ آپ بھی کر لیں. جی. سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے، مل کر کیجیے. جی صفیہ کر لیجیے آپ بھی. سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے، مل کر کیجیے. ویری گڈ، شاباش، بہت اچھا آپ لوگوں نے کیا. اب آپ لوگوں نے اپنے جسم کے سارے حصوں کو انوالو کرنا ہے. پہلے بھی آپ لوگوں نے کیا ہوا تھا، ظاہر سن بھی رہے تھے، دیکھ بھی رہے تھے، سوچ بھی رہے تھے باتوں کے بارے میں، اور بول بھی رہے تھے جہاں جہاں میں کہہ رہی تھی بولے. اور بار بار میوٹ کرنا پڑ رہا تھا، بول تو بہت ہی زیادہ رہے تھے، بتا بھی رہے تھے. ٹھیک ہے، اور دل سے بھی کر رہے تھے، اور ماشاءاللہ مل کے بھی کر رہے تھے. ابھی بھی ہم نے یہی اپنا پیٹرن رکھنا ہے. گرامر میں ہمیں زیادہ الرٹ ہونا پڑتا ہے، زیادہ سوچنا پڑتا ہے. یہ سلائیڈ ہمارے سامنے بار بار اس لیے آتی ہے کہ آپ لوگوں کو یہ پتہ چل جائے کہ قرآن مجید کی آپ اگر ایک آیت پڑھتے ہیں نا، تو اس میں اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا. یا تو اس میں ایک لفظ اسم ہوگا، یا فعل ہوگا، یا حرف ہوگا. اسم کی ساری نشانیاں آپ سیکھ چکے ہیں، حرف کی ساری نشانیاں آپ کو پتہ چل گئی ہیں کہ وہ چھوٹے چھوٹے الفاظ ہوتے ہیں کہ جو جملے کو مکمل کرتے ہیں، یعنی اسم اور فعل کو آپس میں ملاتے ہیں تو ایک بامعنی جملہ بن جاتا ہے. فعل کے بارے میں اب ہم نے پڑھنا شروع کیا ہوا ہے. فعل ماضی کو ہم مکمل کر چکے ہیں، یعنی وہ فعل جس میں کام کے پوری طرح ہونے کا واقعہ ہو چکا ہو ماضی کے زمانے میں، اس فعل کو ہم کہتے ہیں فعل ماضی ہے. اب ہم پڑھ رہے ہیں فعل مضارع، جس میں ہمارے پاس دو زمانے آ جاتے ہیں، فعل حال اور فعل مستقبل. دونوں کا ترجمہ ہم کرتے ہیں. عربی میں جو ہے ہم نے دیکھا کہ
بہت سارے الفاظ جو ہیں جو ہم افعال سیکھ رہے ہیں اب وہ 3 حروف سے مل کے بنے ہوئے، جیسے کہ آپ کے سامنے ہے فعلا، فاتحا، ناصرا، ضربا، ٹھیک ہے. آج ہم نے جو سورت پڑھی ہے نا اس میں ایک ایسا لفظ بھی آیا جس کے اندر 4 روٹ لیٹر ہیں، ٹھیک ہے، وہ یہ والا ہے واو سین، اس کے 4 روٹ لیٹر ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ایسے بھی پاسبل ہے کہ 4 روٹ لیٹر بھی کوئی الفاظ ہوں گے، لیکن یہ بہت کم ہے، زیادہ تر 3 والے ہیں، اس لیے ہم نے زیادہ آپ کو 3 والے ہی پڑھانے ہیں. ٹھیک ہے، ایک انفارمیشن میں نے آپ کے اضافہ کیا کہ وس واس لفظ نا اس کے 4 روٹ لیٹر ہیں. اچھا، اب ہم نے چلنا کہاں پر ہے؟ ہم نے فعل ماضی کو سیکھ لیا جتنا ہم نے سیکھنا تھا. فعل مضارع کو بھی ہم نے آج جو ہے وہ اس کا ایک نیا باب ہے نصرہ، اس کے اوپر ہم نے پریکٹس کرنی ہے. پھر ہم فعل امر بھی پڑھیں گے جس میں کسی کام کا حکم دیا جاتا ہے یا کسی کام کے کرنے سے روکا جاتا ہے، تو اس کو ہم دیکھیں گے کہ وہ کون سا ہے. ابھی ہم فعل ماضی کو سیکھ چکے ہیں، فعل مضارع ہم نے سیکھنا ہے. یہ آپ کے پاس فعل ماضی اور فعل مضارع کا فعالہ کا سیغہ لکھا ہوا ہے، پہلا، دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں اور چھٹا. فعلا، فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتم، فعلنا اور فعلت، یہ آپ لوگ سیکھ چکے ہیں. یہاں پر بتانے کا مقصد یہ جو شیڈڈ حصہ بلو میں آ رہا ہے کہ جو ماضی ہے نا اس کے اینڈ میں تبدیلیاں ہوتی ہیں. او تا تو تمنا، مضارع کے سٹارٹ میں تبدیلیاں ہوتی ہیں کیونکہ وہ زمانہ بھی آنا ہے نا، ابھی گزر آئے، بالکل سٹارٹ میں تبدیلیاں اس کی ہو رہی ہیں. کیا تبدیلیاں تھی؟ یتان والی تبدیلیاں تھی. یتان والی کیسے؟ پہلے 2 حروف کے شروع میں یا ہے، آخر میں پیش، پھر تا ہے آخر میں پیش، پھر حمزہ ہے آخر میں پیش، پھر تا ہے، پھر ہم آخر میں پیش نہیں ہے اس میں، اور نفعلو کے آخر میں بھی پیش ہے. صرف 2 ہیں ان کے آخر میں جن میں پیش نہیں ہے، اور ان کے آخر میں کیا ہے؟ واو نون ہے، کیونکہ یہ جمع والے ہیں. جمع والا تو یہ بھی ہے لیکن اس کے شروع میں جو نون ہے وہ ہم کا میننگ دیتی ہے، اس لیے ہم اس کے آخر میں واو نون نہیں لگاتے، ورنہ ہمارا کوئی لفظ بنتا نہیں ہے قرآن مجید میں اس طرح کا. تو ہم نے کیا کہا تھا؟ ہم نے آج تو آپ اپنے بات پلے میں باندھنی ہے نا، وہ یہ کرنی ہے کہ جو بھی فعل آپ نے پڑھنا ہے نا، آپ نے اس کے ماضی کا پہلا سیغہ اور مضارع کا پہلا سیغہ اچھا رٹا لگانا ہے اس کا. ٹھیک ہے، جیسے کہ آپ نے یاد پتا کیسے کرنا ہے؟ فعلا یا فعلو، فعلا یا فعلو، فعلا تھوڑا نیچے ہوتا ہے نا اشارہ، اور یا فعلو تھوڑا اوپر ہوتا ہے. فعلا یا فعلو، فتح یا فتحو. تیسرا کون سا تھا؟ فا، باپ کا تیسرا کون سا تھا؟ فعلا، فالتا، سر فالتا، نہیں نہیں، فیل کون سا تھا؟ ایک اور ناصرہ، اب نہیں، مجھے بھی یاد نہیں آ فالا فتح جالا، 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 جی. اب کیسے یاد کرنا ہے؟ جالا یا جالو، اکٹھا اکٹھا یاد کرنا، یعنی پیر کی یاد کرنا. اس کا بہت فائدہ ہوگا آپ کو اگلی کلاسز میں. ٹھیک ہے، ہم نے کیسے یاد کرنا ہے؟ فعلا یا فعلو، جالا یا جالو، فتح یا فتح. ذرا بولیے گا کوئی، اب تینوں کو بولیں. فعل یفعلو، فعل یفعلو، فتح سے جا فتح یفتح، شاباش. جالا سے بولیں جا جعلا فعلا یفعل، یا جالو. ٹھیک ہے، تو آپ نے ان کو یاد کرنا ہے کیونکہ جب آپ دونوں فعل پڑھتے ہیں نا، ماضی بھی مضارع بھی، آپ نے ماضی مضارع کا کمبینیشن جو پہلا پہلا سیغہ ہے اس کو کا یاد کرنا ہے، تو بہت زیادہ فائدہ ہوگا آپ کو اگلی کلاسز میں. تو ہیبٹ کیا بنانی ہے؟ فعلا یا فعلو. آپ نے کبھی اکیلا نہیں کہنا فعلا، آپ نے ہمیشہ یہ کہنا ہے فعلا یا فعلو، فتح یا فتح. ٹھیک ہے، جالا یا جلو کا یاد کرنا ہے. اس کے ان لمیٹڈ فائدے ہوں گے آپ کو انشاءاللہ اگلی کلاس میں. تو اب ہم چلے جاتے ہیں اپنا آج کا جو دوسرا سیٹ ہے اس کے اوپر ہم نے اپنا پریکٹس شروع کرنی ہے. ہمارے پاس پہلا جو سیغہ ہے ماضی کا وہ ہے ناصرہ، اس نے مدد کی. خالقہ، اس نے پیدا کیا. ذکرہ، اس نے یاد کیا یا ذکر کیا. اور عبادہ، اس نے عبادت کی. تو ہم نے باری باری جو ہے نا ان کے اوپر، ہمارا یہ دوسرا سیٹ ہے نصرہ، اس کا نشان ہے نون، اور اس کے اندر 4 ممبر ہیں، چاروں مضارع کو پریکٹس کریں گے. ٹھیک ہے، اب انہوں نے کہا ہے کہ فعل کے 4 اہم نمونے ہیں. یہ بہت ہی امپورٹنٹ ٹیبل ہے آپ کا، اس کو کہہ سکتے ہیں QC1 کی سمری ہے یہ. جیسے ہمارے پاس پہلا باب کیا ہے؟ فاتحہ ہے نا،
मैंने कहा कॉम्बिनेशन इकट्ठा याद करना है, फतह यफ्तहू, ऐसे याद करना है। फिर हमने क्या किया था, हम कर रहे हैं नसरा यंसुरु, यंसुरु। नसरा यंसुरु। अब ये जो रेड कलर में सर्कल किया हुआ ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, इसको हमने आज समझना है, फिर हमने आगे जाना है। ठीक है, अब मैं आपको ये बात बताती हूँ कि आपके पास है ना फाला, मैं उसको खोल के जरा लिखती हूँ, अब सब बच्चे जरा ना अटेंटिव हो जाएं। फा, आइन, लाम, ठीक है, 3 हरूफ है ना फाला के, जी 3 हरूफ है ना, फा, आला, जी 3 हरूफ है इसके। 3 हरूफ का हमने एक नाम रख लेना आज। जो पहले नंबर पर है उसको मैं कह दूंगी ये फा कलमा है, फा कलमा, ठीक है, फा कलमा। पोजीशन इसकी क्या है, फा कलमा। ये क्या है, आइन कलमा, आइन कलमा, ठीक है। और ये फिर कौन सा हुआ, लाम कलमा। लाम लाम कलमा। कलमा। इसका मैंने नाम रख दिया लाम कलमा, लाम कलमा। पहले वाले का क्या है, फा कलमा, फा आइन कलमा, कलमा, लाम आइन आइन कलमा, लाम और कलमा। लाम पहले वाले आला। का नाम, पहले वाले का नाम है फा कलमा, दूसरे वाले का नाम है आइन कलमा, और तीसरे वाले का नाम है लाम कलमा। कहती हूँ इनके इसके ऊपर जरा इनको बोलें। अब इसमें है फा ता हा, पहला कलमे का क्या नाम है, फा, फा कलमा, फा कलमा। दूसरे वाले का क्या है, नून आइन आइन कलमा। कलमा। आइन कलमा, नहीं है ना। अब हमने इनकी पोजीशन डिसाइड कर दी। जो भी किसी भी फेल का, जैसे हम इस वाली साइड पे चले जाते हैं, किसी भी फेल का जो पहला कलमा होगा वो फा कलमा होगा, दूसरा आइन कलमा होगा, तीसरा लाम कलमा होगा। जैसे कि फाला के तो सेम यही वाले नंबर लेटर है ना। अब इसमें ये जी फा कलमा है, ये आइन कलमा है, और ये लाम कलमा है, ठीक है। इसमें बताएं नून क्या है, फा कलमा, फा फा कलमा, कलमा। सौद क्या है, आइन आइन कलमा, कलमा, और रॉ क्या है। लाम लाम कलमा, कलमा, अब दाराबा में बताएं दौद क्या है, फा द्वात, कलमा, फा कलमा। ये क्या है, रा, आइन आइन कलमा, कलमा, बा क्या है, बा क्या है। लाम, लाम कलमा, लाम अच्छा, कलमा। इसमें बताएं आप, बा बा दा, मुझे बताएं आप, खुद कोई बताए, सारे मिलके बता दें। आइन क्या है, आइन, आइन फा कलमा, फा, फा आइन कलमा और दाल, लाम कलमा, लाम कलमा। लाम कलमा। आपके जहन में क्या चलना है, आपके जहन में ना ये फाला चलते रहना है। फेल को इसको देख रहे हैं, लेकिन आपके जहन में ये चलते रहेंगे अल्फाज, पहला फा, दूसरा आइन, तीसरा जो है वो लाम, ठीक है। जहन के अंदर अभी मैंने कहा था ना, सुनिए, देखिए, बोलिए, सोचिए, इस सारे लफ्ज इस्तेमाल करें, सारे हिस्से इस्तेमाल करें। फेल आप देख रहे हैं, अब मैं यहाँ लिख देती हूँ जकरा। फेल आप जकरा देख रहे हैं, दिमाग में क्या चल रहा है, फाला। फाला। अब इसमें 3 मुझे हरूफ नजर आ रहे हैं। मैंने कहा पहला फा है, दूसरा आइन है, तीसरा लाम है, ठीक है। ये बात समझ में आ गई आपको जी सबको। बिल्कुल। अच्छा, अब इससे हमने आगे जो चलना है ना, वो ये चलना है, आपने नोट करना है कि इसके आइन कलमे के ऊपर कौन सी हरकत है, ठीक है। अब इसके जी आइन कलमे के ऊपर क्या हरकत है, अब इसकी याद जबर। जो है ना, वो इसकी मुतारे की अलामत है ना। इसके रूट लेटर तो फा था हा ही है ना, जी ठीक है। और इसकी भी ये मुदारे की अलामत है, इसको मैं कट कर देती हूँ। इसके रूट लेटर कौन से हैं, नून, सौद और रा है। अब नून, सौद, रा में दरमियान वाला आइन कलमा और इसका आइन कलमा, इनके ऊपर जो हरकत है ये बहुत अहमियत की हामिल है, ठीक है। अब आपने इसको थोड़ा नोट करना है। बाब नसरा जो होगा ना, उसके हमने 4 मेंबर्स पढ़ने हैं, ये वाले, इन सबके आइन कलमे के ऊपर पेश होगी। जैसे मैं कहूंगी यंसुरु, यंसुरु, यंसुरु में आइन कलमे के ऊपर कौन सी हरकत आ गई, पेश आ गई। यफ्तहु में आइन कलमे के ऊपर कौन सी हरकत आ गई, जबर आ गई। जबर। अब जो भी जो अफाल फतह वाले बाब में जाएंगे ना, उन सब में जो है ना
आइन कलमे के ऊपर जबर होगी। बाब बनाने का ये फायदा होगा हमें। मैं एक दफा एक पैटर्न पढ़ लूंगी, समझ लूंगी। मैंने 3 पढ़ लिए ना, फा से फतहा पढ़ लिया, जाला पढ़ लिया और फाला पढ़ लिया। मैंने 3 के ऊपर प्रैक्टिस कर ली। लेकिन अगर मुझे कुरान मजीद में किसी भी मुदारे के ऊपर आइन कलमे पे जबर नजर आ गई तो मैं क्या कह दूंगी, कौन से बाब से आई है? फातहा से है, फातहा से है, ठीक है। अगर मुझे आइन कलमे पे पेश नजर आ गई तो मैं बगैर सोचे समझे नहीं कह सकती वो बाब नसरा से। क्या मैं कुरान मजीद में अगर मेरे पास आयात आ जाए और उनमें मुझे ऐसा नजर आए कि उनके आइन कलमे पे जबर है या पेश है, तो मैं उसका बाब नहीं पहचान सकती? आप जी पहचान सकते हैं ना आप उसका बाब। तो ये बिल्कुल। हमने आज जो ट्रिक सीखी है, अब आपने जब कुरान मजीद को पढ़ना है ना, कम से कम एक आयत के ऊपर आपने थोड़ा गौर करना है कि उसके फेल में आइन कलमे के ऊपर कौन सी हरकत है। जैसे कि अभी तक हमने 2 बाब पढ़े हैं ना, मुदारे में आज हमने दूसरे बाब के ऊपर हमने थोड़ा सा प्रैक्टिस करनी है। हमें सबके आइन कलमे के ऊपर पेश नजर आएगी। जो पिछला था हमने किया फतहा, उसमें से हमें जबर नजर आएगी, ठीक है। अब हम देखते हैं कि क्या हमने जो बात की है वो हमारे सामने ऐसे आ भी रही है कि नहीं आ रही है। देखिए, यंसुरु वो मदद करता है या करेगा, यंसुरुना सौद इसका आइन कलमा है ना। देखिए जी। पेश है सब पे, सारी जगह पे सौद के ऊपर पेश है, कहीं भी ऐसा नहीं है कि सौद पे पेश नहीं है। तो अगर मेरे पास पुराने मजीद में पहला सीगा आ जाए, दूसरा आ जाए, तीसरा आ जाए, चौथा आ जाए, पांचवा आ जाए, छठा आ जाए, या फीमेल वाला जो हम सीखने वाले हैं वो आ जाए, पेश नजर आएगी तो मैं तो फौरन कह दूंगी कि नसरा के बाप से है ये। कह सकते हैं आपके, नहीं कह सकते? जी। कह सकते हैं। इस बात को हम बार बार प्रैक्टिस करेंगे। आपने घबराना नहीं है कि इतनी मुश्किल बात हमें बता दी है। इसको हमने बाकी बातों की तरह, जैसे हम बार बार एक बात करते हैं ना तो आपको अजबर हो जाती है, इसको भी हम ऐसे ही करेंगे, ठीक है। अब हम आज के अपने अफाल की प्रैक्टिस कर लेते हैं और आज हमने मुअन्नस का सीगा भी सीखना है, अपने बारे में भी हमने बात करनी है। वो क्या बात होगी, इसको हम कैसे करेंगे? यता नहीं लगाया मैंने, 2 के शुरू में या, यंसुरु यंसुरुना, तंसुरु अनसुरु, तंसुरुना नंसुरु। फीमेल का सीगा यही वाला होता है, मुदारे में फीमेल का सीगा यही वाला होता है, तंसुरु तीसरा वाला। मैं क्या कहूंगी, अब गौर से सुनना आपने। यंसुरु वो मदद करता है, यंसुरुना वो सब मदद करते हैं, तंसुरु आप मदद करते हैं, अनसुरु मैं मदद करता हूँ, तंसुरुना आप सब मदद करते हैं, नंसुरु हम सब मदद करते हैं। अब मेरा हाथ देखें, उल्टा वाला शर्त चला गया। हिया तंसुरु वो औरत मदद करती है। यानी हमें कोई और सीगा, जैसे हमने माजी में याद किया था आखिर में जज्म लगाई थी, ऐसा कुछ हमने नहीं करना, ठीक है। हमने क्या कहना है, हिया तंसुरु, ये तीसरा वाला ही दोबारा बोल देना है। आज हम सिर्फ इतनी बात पढ़ेंगे और अगली दफा हम इसके बारे में एक और बात भी पढ़ेंगे कि हमने क्यों माजी मुअन्नस का सीगा यही वाला रख दिया। तो कुरान मजीद में हमें कैसे पता चलेगा कि ये मुजक्कर के लिए इस्तेमाल हुआ है या मुअन्नस के लिए इस्तेमाल हुआ है ना, सवाल ये वाला, ठीक है। आज ये अगली दफा हम एक अगली बात जो है कल इंशाल्लाह ताला इसके बारे में जब हम मैम ये जो पहले दो इनके बारे में फिर बता दे। जी मैम ये पहला जो दूसरा इसके बारे में फिर बता दे एक बार। पहला और दूसरे के बारे में जी मैम। क्या बता दूं, मुझे समझ नहीं है आपका सवाल क्या है। मैम इसकी नहीं ना समझ आई, यंसुरुना देखिए वाहिद के लिए है ना, यंसुरु एक के लिए है, वो मदद करता है या करेगा। अब वाव नून का मतलब होता है जमा की बात हो रही है। यंसुरुना वो सब मदद करते हैं या करेंगे, तंसुरु आप मदद करते हैं अकेले, अंसुरु मैं मदद करता हूँ अकेला, अंसुरुना आप सब मदद करते हैं, नंसुरु मैं भी हम सब मदद करते हैं, और हिया तंसुरु ये तीसरा सीगा दोबारा लिख देना है, हिया तंसुरु वो औरत मदद करती है। समझ में आ गई सिस्टर आपको कि नहीं? नहीं आई रुबीना? चले मैम मुझे आई है। अच्छा ओके। सवाल मेरा ख्याल आप पूछ रही थी, मैम मैं आ विश गई। पूछ रही थी, मैं विश पूछ रही थी आई थिंक। चले
چلیں جی سسٹر فرزانہ خالد اس کی پریکٹس کرائیں گے اشاروں کے ساتھ جی. سب لوگ اپنی جگہ پہ بیٹھے ہوئے اشارے کریں گے اور مائک میوٹ کر کے بولیں گے بھی ساتھ ساتھ. جی سسٹر فرزانہ خالد. ہاں جی. صرف مدارے کے کراؤں گی نا؟ مدارے کے. ینصرو وہ مدد کرتا ہے یا کرے گا. ینصرون وہ سب مدد کرتے ہیں یا کریں گے. تنصرو آپ مدد کرتے ہیں یا کریں گے. انصرو میں مدد کرتا ہوں یا کروں گا. تنصرون آپ سب مدد کرتے ہیں یا کریں گے. ننصرو ہم سب مدد کرتے ہیں یا کریں گے. ہیا تنصرو ہیا تنصرو وہ عورت مدد کرے گی. ہاں وہ کرتی ہے یا کرے گی. کرتی ہے یا کرے گی. جی اور آمنہ یاسمین آپ بھی کروائیے گا اس کی پریکٹس. جی فرزانہ. جی میم. میم کرواں. جی کروائیے آمنہ. ینصرو وہ مدد کرتا ہے. ینصرون وہ سب مدد کرتے ہیں. تنصرو آپ مدد کرتے ہیں. انصرو میں مدد کرتا ہوں. تنصرون جی میم. زبر لگائیں گے. تنصرون نہیں کہیں گے. انصرو جی میم. انصرو حمزہ ہے. تنصرون آپ سب مدد کرتے ہیں. ننصرو ہم سب مدد کرتے ہیں. ہی یا تنصرو وہ مؤنث مدد کرتے ہیں. جی مسز احمد آپ کیجیے گا. احمد ان کے نام کے ساتھ لکھا ہوا ہے. میوٹ ہے آپ کا مائک. جب تک زیبا آپ کیجیے گا یہ ان کا مائک میرا خیال میوٹ ان میوٹ نہیں ہو رہا. جی میم میں کہتی ہوں. ینصرو وہ مدد کرتا ہے یا کرے گا. ینصرون وہ سب مدد کرتے ہیں یا کریں گے. تنصرو آپ مدد کرتے ہو یا کریں گے. انصرو میں مدد کرتی ہوں یا کروں گی. تنصرون آپ سب مدد کرتے ہیں یا کریں گے. ننصرو ہم سب مدد کرتے ہیں یا کریں گے. یا تنصرو وہ عورت مدد کرے گی. وہ عورت مدد کرتی ہے یا کرے گی. شاباش. اب آپ نے یہ بات اس میں یاد رکھنی ہے کہ آخر میں پیش ضرور آ رہی ہے نا. جو واحد کے ہیں اور جمع کے بھی ہیں کچھ آخر میں مضارع میں پیش ہوتی ہے. اور ماضی کی کیا پہچان ہے کہ آخر میں زبر ہوتی ہے. نصرا. ٹھیک ہے. ماضی کے پہلے سیغے میں نصرا ہوتے. اور ہم نے ایک اور بات کیا کی آج ہم نے ہمیشہ یوں یاد رکھنا ہے. نصرا ینصرو اکیلا نہیں پڑھنا ہے اس کو. نصرا ینصرو نصرا ینصرو نصرا ینصرو. ٹھیک ہے. اس کو 50 ٹائمز آپ ریوائز کریں اکٹھا. اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے ڈائلاگ. یعنی ہم جب آمنے سامنے کھڑے ہو کر کسی سے بات کر رہے ہیں تو میں سوال پوچھوں گی. بلکہ ایسا کرتے ہیں فرزانہ سوال پوچھتی ہے اور سلمہ رانی آپ جواب دیجیے گا. حل ینصرو سلمہ رانی جواب دیجیے گا. وہ نعم ینصرو. حل ینصرون وہ آپ مدد کرتے ہیں. نہیں جواب دینا آپ نے. آپ نے جواب دینا ہے عربی میں. سامنے لکھا ہوا ہے آپ کے. نعم ینصرون. ہاں جی. چلے اگر سلمہ کو سمجھ نہیں آ رہی حل تنصرو جوائن کیا نا. سسٹر سائمہ آپ جواب دے دیں. نام ینصرو. شاباش. حل تنصرون نام انصرو. نام ننصرو. تنصرونا کا جواب واحد کا جواب واحد سے آئے گا. تنصرو واحد ہے. واحد ہے. تنصرو واحد ہے. انصرو میں کے لیے استعمال ہوتا ہے. کیا تم مدد کرو گے. ہاں میں مدد کروں گا. کیا تم سب مدد کرو گے. ہاں ہم سب مدد کریں گے. اگر سوال واحد بندے سے پوچھا جائے گا تو واحد بندہ جواب دے گا. اگر جمع سے پوچھا جائے گا تو جمع لوگ جواب دیں گے. سسٹر یاسمین میں سوال پوچھتی ہوں آپ جواب دیجیے گا. حل ینصرو. یاسمین اڈبانی آپ کا موبائل مائک میوٹ ہے. نعم ینصرو. ہاں جی. حل ینصرو نام ینصرو. حل ینصرون. نعم ینصرون. حل تنصرو. نعم انصرو. حل تنصرون. نعم ننصرو. نام ننصرو. اب یہاں پر
गायब के सीगों में माजी की तरह कोई तब्दीली नहीं हुई, लेकिन मुदारे में तब्दीली माजी की तरह ही हुई है कि सामने वाला मैं करके जवाब देगा और सामने वाले ज्यादा हम करके जवाब देंगे। ठीक है जी। अब हम आगे चलते हैं इसमें कि वही वाली बात दोबारा से है कि अगर इसम के आखिर में पेश होगी तो असली हालत यानी फाइल होगा काम करने वाला। जब उसके ऊपर जबर आ जाएगी तो इसका मतलब उसके ऊपर काम हुआ है। अब हमने जैद की पिटाई करनी है, मदद करनी है, सॉरी। हल क्या यंसुरु, वो मदद करता है जैद की। जैदन का मतलब है उसकी मदद की गई है ना। इसका जवाब क्या होगा? आप दीजिएगा, ज़ेबा जवाब दीजिएगा। ना हल यंसुरु जैदन। ना नाम नाम या यंसुरु ज़ैदन। जी, ज़ेबा आप जवाब देंगी, ठीक है। हल यंसुरूना जैदन, नअम यंसुरून ज़ैदन, हल तंसुरु जैदन। नअम अनसुरु ज़ैदन, शाबाश। हल तंसुरूना जैदन। नअम नंसुरु ज़ैदन। वेरी गुड, शाबाश, बहुत अच्छा आपने जवाब दिया है। अब हमने अपना अगला फेल पढ़ना है, वो क्या है? खलका, जो हमने पढ़ा था ना, खलका, खलकू, खलका, खलकतू, खलकतुम, खलकना, खलकत। अब हमने उसको मुदारे बनाना है। हमने सबसे पहले क्या प्रैक्टिस करनी है? खलका यखलुकु, इकट्ठा। आप लोग भी इसको जरा पढ़ें 3-4 मरतबा। खलका यखलुकु, खलका खलका यखलुकु, यखलुकु, खलका खलका यखलुकु, यखलुकु, खलका खलका यखलुकु। ये आपने यखलुकु, बहुत प्रैक्टिस करनी है इसकी, ठीक है। खलकतु अच्छा, मुझे अखलुकु बताएं इसके आयन कलमे पे कौन सी हरकत है? हम्म पेश आयन, आयन कलमे के ऊपर पेश, कौन सी पेश है? कौन से बाब से हो गया ये? मैम नून वाले नून, से। नून नून, वाले से। हमने इस तरह पहचान लेना कुरान मजीद में, ठीक है। और देखिए आप, इसके लाम है ना इसका आयन कलमा, ये देखिए जी, लाम है इसका आयन कलमा, ठीक है। अब देखिए पूरे सीगों में मुदारे के लाम के ऊपर पेश है, लाम के ऊपर पेश, लाम के ऊपर पेश, लाम के ऊपर पेश। तो इसलिए कुरान मजीद में आप बाब नसरा को फौरन पहचान सकते हैं, क्योंकि लाम के ऊपर या आयन कलमे के ऊपर पेश होगी। तो हम इसको कैसे पढ़ेंगे? यखलुकु वो पैदा करता है, यखलुकुना वो सब पैदा करते हैं, तखलुकु आप पैदा करते हैं, अखलुकु मैं पैदा करता हूँ, तखलुकुना आप सब पैदा करते हैं, नखलुकु हम सब हलीमा, पैदा करते हैं। उसके बाद हम क्या कहेंगे? हिया, बताएं। या तखलुकु तखलुकु, हिया तखलुकु। तखलुकु, वेरी गुड। तीसरा वाला सीगा दोबारा से मुअन्नस में हमने उठा के रख देना है। जी सिस्टर रजिया, आप ही इसकी प्रैक्टिस करवा दें। टीचर मैं कब से कह रही हूँ आप अच्छा चलिए, आप रिवीजन। करवा लेती हूँ। पहले सिस्टर रजिया कर लें, फिर मैं विश कर लेंगी, ठीक है। चले जी आप। यखलुकु वो पैदा करता है, यखलुकुना वो सब पैदा करते हैं, तखलुकु आप पैदा करते हैं, अखलुकु मैं पैदा करता हूँ, तखलुकुना आप सब पैदा करते हैं, नखलुकु हम सब पैदा करते हैं, हिया तखलुकु वो औरत पैदा करती है। जी मैं विश। यखलुकु वो पैदा करता है, यखलुकुना वो सब पैदा करते हैं, तखलुकु आप पैदा करते हैं, अखलुकु मैं पैदा करता हूँ, तखलुकुना आप सब पैदा करते हैं, नखलुकु हम सब पैदा करते हैं, ही या तखलुकु वो औरत पैदा करती है। वेरी गुड। सिस्टर यास्मीन अडमानी, आप भी कीजिएगा। यखलुकु वो पैदा करता है, यखलुकुना वो सब पैदा करते हैं, तखलुकु आप पैदा करते हैं, यखलुकु मैं पैदा कर अखलुक I'm sorry अखलुकु मैं पैदा करता हूँ, तखलुकुना आप सब पैदा करते हैं, नखलुकु हम सब पैदा करते हैं, हिया तखलुकु वो औरत पैदा करती है। चलिए, इसको याद करने की एक और टिप मैं आपको बताती हूँ। तुम जो है वो ता से शुरू होता है ना, तुम। जी तो जी, तखलुकु से आप ये भी कह सकते हैं तुम पैदा करते हो, क्योंकि ये भी ता से है ना, ठीक है। और अखलुकु को आप याद करने के लिए बड़ा ही आसान तरीका है कि आउजू का क्या मतलब होता है? मैं पनाह में आती हूँ। इसका मतलब है जो शुरू का हमजा है ना, वो मैं का मीनिंग देता है। तो यहाँ पर जहां पर भी हमजा शुरू में आ गया ना मुदारे में, वो मैं का मीनिंग देगा। आसानी होगी कुछ याद करने के लिए आपको?
जी ताबी तुमसे, यानी ता जो है वो तुम, ता से स्टार्ट होता है ना, तुम, तो आपने तखलुकू वाले का तर्जमा करना है तुम या आप से, और अखलुकू का तर्जमा करना है मैं या मैं से हमने इसका तर्जमा करना है। और याद कैसे रखना है कि आउज़ बिल्लाह हमने जब सीखा था तो हमने कहा था ये शुरू का हमजा होता है, ये या तो सवालिया हो सकता है या ये इसका मतलब हो सकता है मैं। तो हमने कहा था ना आउज़ु बिल्लाह, आज भी हमने पढ़ा है कुल आउज़ु, मैं पनाह में आती हूँ, तो इसका मतलब है हमजा का मतलब है मैं। हमने यहाँ पर ये याद रखना है कि अखलुकू जो होगा या आउज़ु होगा या जो भी हमने पढ़ा शुरू में, अगर हमजा आ गया तो उसका मतलब होगा मैं। जी मिसेज अनस, आप भी इसकी जरा प्रैक्टिस कीजिएगा। यखलुकु वो पैदा करेगा या करता है, यखलुकूना अब वो सब पैदा करते हैं या करेंगे। प्लीज म्यूट कर ले, पीछे वाले प्लीज म्यूट कर ले जो नहीं। आप पैदा करते हैं या करेंगे। आप अपने आप को अनम्यूट कर लें मिसेज अनस। अखलुकु मैं पैदा करता हूँ या करूँगा, तखलुकूना आप सब पैदा करते हैं या करेंगे, नखलुकु हम सब पैदा करते हैं या करेंगे, फिर हिया तखलुकु वो औरत पैदा करती है या करेगी। वेरी गुड। अब हम चलते हैं अपने अगले टेबल पे, इसके हमने करने हैं क्वेश्चन आंसर्स, डायलॉग हमने करना है। हल यखलुकु, क्या वो पैदा करता है या करेगा? आप मुझे बताएं, हम पैदा कर सकते हैं या कोई पैदा कर सकता है? नहीं। नो मैम, नो। पैदा करने का काम सिर्फ अल्लाह ताला का है, तो हम यहाँ अल्लाह पर को इसको कहेंगे नहीं, वो पैदा नहीं करता। अब मुदारे की जो नफी है ना वो ला से होगी, माजी की माँ से होगी, ठीक है, ये हमने याद रखना है। कभी कभी मुदारे की नफी माँ से होती है, लेकिन उसकी कोई कंडीशंस होती हैं। हमने क्या करते हैं, मुदारे की नफी हमने करनी है ला से ही, ठीक है, माजी की माँ से करनी है और मुदारे की ला से करनी है। अब मैं सवाल पूछूंगी और आप जितना भी लोग चाहे माइक अनम्यूट करके जवाब दे सकते हैं। हल यखलुकु, ला ला यखलुकु, हल यखलुकूना। ला यखलुकूना। अब मैं आपसे सवाल पूछ रही हूँ किसी एक से, हल तखलुकु, ला ला अखलुकु, अखलुक। अब आप लोगों ने किसी एक ने कहना ला अखलुकु, नहीं मैं पैदा नहीं करती या और क्या करूंगा। हल तखलुकून, आप सब जवाब दें, हल तखलुकूना ला ला नख नख ला ला नखलुकु, नखलुक, क्या आप सब पैदा करते हैं? जवाब आप कह देंगे नहीं हम सब पैदा नहीं करते, ला ला नखलुकु। ला क्योंकि नखलुकु। नखलुकु का मतलब है नून से कि हम नहीं करते पैदा, और ला का मतलब है नहीं। शाबाश। अब कोई भी शय हम मिला लेते हैं इसमें, ठीक है। अब हमने कहा कि तनवीन पेश वाली होगी तो वो फाइल होगा, और अगर जबर वाली होगी तो वो मफूल होगा। हमने कहा क्या वो पैदा करता है कोई चीज? शयन का मतलब है कोई चीज। ला यखलुकु शयन, वो कोई भी चीज नहीं पैदा कर सकता जो जो गायब है, ठीक है, अल्लाह के अलावा कोई भी पैदा नहीं कर सकता। अब आपने इसके जवाब देने हैं। हल यखलुकु शयन, ला ला यखलुकु यखलुकु शैयन, हल यखलुकूना शयन, ला ला यख ला ला यखलुकुन शैयन, यखलुकूना शैअन, हल तखलुकु शयन, ला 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 अखलुकु नखलुकु शैअन, शैयन, हल तखलुकूना शयन। ला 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 नखलुकु नखलुकु नखलुकुन शैयन। शैयन, अब मैं अगर आपसे एक दफा और सवाल पूछूं, हल तखलुकु शयन, मैं कहूँ ये मुअन्नस का सीगा है, तो क्या जवाब देंगे? हल तखलुकु शयन, ला ला हई तखलुकु शैयन, ला हई तखलुकु शैयन, ला तखलुकु ही आएगा क्योंकि वो भी गायब का सीगा है, जैसे माजी का वो गायब का सीगा था ना, ओके, हलाकत, ठीक है, ये भी माजी का सीगा होगा। ये खुद नहीं जवाब दे सकती, ये गायब है, इसका जवाब भी हमने देना है। तो यहाँ से भी हमें फर्क पता चलेगा। अगर मैं कहती हूँ और अपने उल्टे हाथ से मैं अगर सवाल करती हूँ हल तखलुकु शयन, आप कहेंगे ला तखलुकु शयन, उसका जवाब अखलुकु में तब्दील नहीं होगा मुअन्नस का, बिकॉज वो भी गायब है, वो भी अपना जवाब नहीं दे सकती। जी साइमा। मैम हमें सवाल में किससे पता चलेगा कि ये मोनस के बारे में है, हिया आएगा या हिया नहीं आएगा? देखिए अभी तो आपको यूं पता चलेगा कि अगर मैं इस हाथ से इशारा करूंगी तो मुज़क्कर का, अगर इस हाथ से इशारा करूंगी तो मैम मुअन्नस। पेपर वगैरह में आप जैसे पेपर वगैरह के लिए मैंने कहा था ना कुछ और बातें जो मैं कल बताऊंगी इंशाल्लाह इसके बारे में, चलिए कैसे ठीक पता है, चलेगा जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। इंशाल्लाह, क्योंकि एक दिन में थोड़ी थोड़ी बातें बताऊं ना ताकि आपको याद रह जाए। अच्छा उसके बाद है जी मैं यखलुकु, कौन, मन का मतलब है कौन, ठीक है, कौन पैदा करता है? अल्लाह यखलुकु, अल्लाह पैदा करता है।
अब हमने पीछे जो ला ला कहा है ना, हमने कहा कोई भी पैदा नहीं करता, तो फिर हमें ये भी पता होना चाहिए ना कि कौन पैदा करता है। तो ये सवाल होगा मैं यखलुकु, कौन पैदा करता है? हम कहेंगे अल्लाहु, अल्लाह ने पैदा किया सबको। ठीक है, अल्लाह पैदा करता है सबको। अब हमारे पास अगला फेल आ गया, कितना आसान हो गया, काफ के ऊपर पेश है, मुझे फौरन पता चल गया क्या है, बाप नून नसरा से है। ठीक है, और याद कैसे करना है? मैंने कहना है ज़करा यज़कुरु, यहाँ से मैंने स्टार्ट करना है टेबल को पढ़ना। ज़करा यज़कुरु, मैंने मुदारे के सीगे शुरू हो जाने हैं। यज़कुरु यज़कुरूना, वो जिक्र करता है, वो सब जिक्र करते हैं। तज़कुरु अज़कुरु, आप जिक्र करते हैं, मैं जिक्र करता हूँ। तज़कुरूना नज़कुरु, आप सब जिक्र करते हैं, हम सब जिक्र करते हैं। हिया, क्या आएगा? तस्कुरु। या यज़कुरु, तज़कुरु। शाबाश जी। कोई एक सिस्टर इसको कर ले। सिस्टर कौन कौन से हाथ खड़े हुए हैं? जी, सिस्टर फरजाना खालिद, आप ही कर ले। जी, यज़कुरु वो जिक्र करता है या करेगा, यज़कुरूना वो सब जिक्र करते हैं या करेंगे, तज़कुरु आप जिक्र करते हैं या करेंगे, अज़कुरु मैं जिक्र करता हूँ या करूँगा, तज़कुरूना आप सब जिक्र करते हैं या करेंगे, नज़कुरु हम सब जिक्र करते हैं या करेंगे, हिया तज़कुरु वो एक औरत जिक्र करेगी या करती है या करेगी। करेगी, शाबाश। अब जिन लोगों ने हाथ खड़े किए हुए हैं या अनम्यूट है ना, वो सारे मिलके पढ़े। मैं 1 2 3 कहूंगी और आप लोगों ने स्टार्ट हो जाएगा। 1 2 3। यस्कुरु वो जिक्र करता है, यज़कुरु यज़कुरूना वो सब जिक्र करते हैं या करेंगे, तज़कुरु तज़कुरु आप जिक्र करते हैं या करेंगे, अज़कुरु मैं आप जिक्र सब करता जिक्र हूँ या करते हैं, करूँगा, तज़कुरु अज़कुरुना आप सब हम जिक्र सब करते हैं जिक्र करते करेंगे, हैं, हिया नज़कुरु हम सब जिक्र तज़कुरु करते हैं करेंगे, हिया तज़कुरु। जबरदस्त। अब मैं सिर्फ इशारा करूंगी और आप लोगों ने वो फेल बोलना है। ठीक है, जरा अलर्ट रहिएगा, मैं इशारा कर रही हूँ ये वाला। यस्कुरुना, यस्कुरुना वो सब जिक्र करते हैं करेंगे, वो सब जिक्र आप देखें, अज़कुरु मैं जिक्र करता हूँ या मैं जिक्र करूँगी, करता हूँ। आप देखें, आप देखें। सिस्टर आपके पीछे नज़कुरु शोर हम आ सब रहा है, जिक्र हम करते सब हैं, जिक्र करते हैं। आपने मेरा इशारा देखना है सिर्फ। ठीक है, अब मैं कह रही हूँ तज़कुरु आप जिक्र करते हैं करेंगे, वेरी गुड, शाबाश। अब मैं उर्दू बोलूंगी और आप लोगों ने उसकी अरबी बोलनी है। वो सब जिक्र करते हैं, यस्कुरुना यस्कुरूना यज़कुरूना सब जिक्र वो करते हैं। सब यज़कुरूना वो औरत जिक्र करती है। हिया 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 तज़कुरु। तज़कुरु। जबरदस्त, माशाल्लाह, बहुत अच्छा किया आप लोगों ने। अब हमारे पास आ जाता है याबुदु का। इसका कौन करेगा? मिसेस अनस, आप कीजिएगा इसका। याबुदु मैं वो इबादत करते हैं या करेंगे, याबुदु इबादत करते हैं या करेंगे, ताबुदु आप इबादत करते हैं या करेंगे, आबुदु मैं इबादत करता हूँ या करूंगा, ताबुदूना वो सब आप सब इबादत करते हैं या करेंगे, नाबुदु हम इबादत करते हैं या करेंगे, या ताबुदु वो औरत इबादत करती है। जी, साइमा इरफान, आप कीजिएगा। याबुदु वो इबादत करता है या करेंगे, याबुदूना वो इबादत करते हैं या करेंगे, तअबुदूना आप इबादत करते हैं या करेंगे, आबुदु मैं इबादत करता हूँ या करूँगा, तअबुदूना आप सब इबादत करते हैं करेंगे, नअबुदूना हम सब इबादत करते हैं करेंगे, हिया तअबुदु वो औरत इबादत करती है या करेगी। सिस्टर साइमा, आपने बहुत अच्छा पढ़ा है, लेकिन आपने ना आइन को झटका नहीं देना। ठीक है, आपकी आवाज नहीं जा रही आइन की है। जो आवाज है ना, आइन की आवाज चलती रहती है। जैसे आप कहेंगे याबुदु, याबुदु याबुदूना, याबुदु। ठीक है, आपने झटका दिया तो वो हमजा बन जाता है। ओके मैम, जज़ाकल्लाह। आपने इसको जो है वो आपने थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी होगी। साइमा ने किस चीज की? आपने सबने, बल्कि कि आपने याबुदु आइन की आवाज ताबुदु को आपने, जी आप एक बार फिर इसकी अरबी पढ़ लें सिर्फ। याबुदु हाँ, याबुदूना तअबुदु नहीं, तअबुदु ता नहीं कहना, ता नहीं कहना, ताबुदु ताबुदु, ऐसे आवाज को चलाएं, ताबुदु ताबुदु। ताबुदु हम्म, आबुदु हम्म, ताबुदूना नाबुदु शाबाश, ताबुदु। वेरी गुड, बहुत अच्छी इंप्रूवमेंट, जज़ाकल्लाह मैम। माशाल्लाह जी। उसके बाद हम चलते हैं जी, हमारा नुक्ता तालीम आ गया है, उसके ऊपर हम थोड़ा सा टाइम लगाते हैं क्योंकि नुक्ता तालीम हमारा बहुत ही ज्यादा इम्पोर्टेंट है आज के। छठा होमवर्क क्या है? आप अपने साथी से कुरान की बातें करना।
आपस में जब आप ग्रुप में बात कर रहे होते हैं ना, तो वो यही वाला पॉइंट है, इसीलिए आपका चैट ग्रुप बनाया जाता है, टीम वर्क बनाया जाता है, कि आप लोग आपस में एक दूसरे से बातचीत कर सकते हैं। कुरान का कोई भी चीज आपको समझ नहीं आई, किससे पूछेंगे आप? टीचर ने तो अपना एडमिन ग्रुप बंद किया हुआ है ना, उसमें तो आप मैसेज नहीं कर सकते, सिर्फ आप उसमें इमोजीज भेज सकते हैं। फिर इसीलिए आपके लिए हमने एक चैट ग्रुप बनाया है। आप लोग देखें, कोई तस्वीर खींच के भेजते हैं ना, मेरे से पहले कोई ना कोई और सिस्टर उसका जवाब दे देती है आपको। और आप अपने अराउंड ऐसे साथी बना लें जो आप कुरान की बातें किया करें, सीखा करें, क्योंकि जब आप ग्रुप स्टडी करते हैं ना, तो आपको जो है वो बहुत ही आसानी हो जाती है कि किसी भी चीज को आप बहुत अच्छी तरह से समझ सकते हैं। आपको ये पता चल जाता है कि कितना मुझे आता है और कितना दूसरे को आता है। जो आपके अंदर होगा वो आप आगे उंडेल देंगे, किसी को दे देंगे वो नॉलेज, और जिसके पास दूसरा होगा वो आप ले लेंगे, तो कितना फायदा होगा ना, डबल होगी दोनों की चीज। उसके पास अगर 2 चीजें थी, आपने उसको दी तो 4 होगी। उसके पास अगर 6 थी, उसने 6 की 6 आपको दे दी, तो आपके पास तो बहुत सारा जखीरा जमा हो गया। किस चीज का? कुरान का। तो हम हजारों बातें करते हैं लोगों से, घर वालों से, दोस्तों से, साथियों से, काम पर, बिजनेस के बारे में, कपड़ों के बारे में, खानों के बारे में। आपने एक अपने साथ अहद करना है कि आप कम से कम 3 अल्फाज या एक आयत पर एक दूसरे से बात होती है। बात जारी हो तो वो फिर बोले रहते आप अपना अब क्या होता है कि जब आपने बात करनी है ना, आपने कोई आयत उठाई कुरान मजीद की, उसके ऊपर आपने थोड़ी सी रिसर्च की, ठीक है? म्यूट किया ना। मैं अब मैंने खुद कितनी म्यूट दफा म्यूट करूंगी इन लोगों का ना, मुझे ये समझ नहीं आती कि बहुत ही मुश्किल हो जाती है मेरे लिए, क्लास को फिर टाइम पे मैं खत्म नहीं कर पाती। अगर आप बात नहीं कर रहे हैं तो आप अपना माइक म्यूट कर लें, अगर आपने बात करनी है तो आप अपना माइक खोल लें, ठीक है? थैंक यू वेरी मच। अच्छा, अब ये है कि हम अपने दोस्तों से एक अहद कर लें आप, कि आपने आयत के अंदर, मिसेस अहमद, एम अहमद, आप अपना माइक प्लीज बंद कर लीजिए, थैंक यू। अपने दोस्तों से और आप अपने ग्रुप में, जैसे आपने, मैं फर्ज करें कि मैं कह रही हूँ कि आपने किसी एक आयत को लिया है किसी भी कुरान मजीद के हिस्से से, आपने उसके अंदर जो है वो ढूंढा है। वो खुद बंद करेंगे आपका अभी उन्होंने बंद किया ना बस। जी। देखिए, मुझे बात भूल जाती है फिर इस तरह से, जब मैं दूसरे कामों में लग जाती हूँ ना, फिर मुझे बात भूल जाती है कि मैं क्या कॉन्सेप्ट आपको देने की कोशिश कर रही थी। कि आपने जैसे किसी एक आयत को आपने स्टडी किया है, तो आप उसकी एक पिक्चर खींच के ग्रुप में शेयर कर दें कि मैंने आज इससे ये नॉलेज लिया है कि ये इसम है, ये फेल है, ये माजी है, ये मुदारे है, ये बाब नसरा से है, ये बाब फतह से है। तो कितना आसानी हो जाएगी आपके लिए कि आप लोग जो है वो दूसरों के नॉलेज से फायदा उठा लेंगे। वो लोग जिनके घर में ज्यादा काम है, वो ये काम नहीं कर सकते, बैठ के नहीं लिख सकते, वो आपका लिखा हुआ देख लेंगे, तो अब कितना फायदा हो जाएगा ना आपका नॉलेज। क्योंकि इल्म एक ऐसी दौलत है जो बांटने से बढ़ती है। तो आप अगर अपना इल्म जो है वो बांट लेंगे, तो आपको क्या होगा, आपको बहुत फायदा होगा, दूसरों को भी फायदा होगा, वो आपके लिए सदका जारिया बन जाएंगे, जो वो चीज सीखकर आगे किसी को सिखाएंगे। तो हमने क्या वादा करना है कि जो भी काम हम करेंगे वो हमने ग्रुप में शेयर करना है, कोई भी मुश्किल होगी ग्रुप में पूछना है, और किसी की मुश्किल का हल भी हमने निकालना है। अब इंशाल्लाह हमें इसका अजर जरूर मिलेगा, बेहतरीन ग्रुप में शुमार हो जाएंगे। जैसे कि हमारे प्यारे नबी ने फरमाया कि खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और उसको दूसरों को सिखाए। तो आप लोग बेहतरीन काम कर रहे हैं ना, सीख रहे हैं, तो सिखा भी तो सकते हैं। जो सीखा है वो दूसरों को सिखा नहीं सकते? असल में सिखा कुछ सकते हैं। ये जमाने हो गया। प्रैक्टिस हमें एक ये प्रैक्टिस हमें एक टीचर बना देती है। सीखने का बेहतरीन तरीका ये है कि जब आप सीखें, जो भी कुछ आप दूसरों को सिखाएं। आप तो माएँ हैं, बहनें हैं, बेटियां हैं, आप तो फौरन अपने घर वालों को सिखा सकती है ना, क्योंकि औरतों की बात घर वाले बहुत सुनते हैं ना, बच्चे हों बड़े हों, माँ की बात अब बहुत सुनते हैं। क्या मैं कर मिसेस अहमद का मोबाइल मेरा ख्याल है 100 टाइम्स मैं इसको बंद कर चुकी हूँ। उसके बाद हमने क्या करना है कि जो भी सीखा है वो हमने दूसरों को सिखाना है। छोटा सा हम एक क्विज ले लेते हैं, 5 मिनट के, इसी में मेरे ऊपर हो जाता है। ये मैंने म्यूट किया ना।
म्यूट किया है। म्यूट नहीं किया आपने, आपका ओपन है और मुस्तकिल जो है ना वो क्लास पूरी डिस्टर्ब हो रही है। मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं मुस्तकिल कैसे इसको बंद कर दूं। अच्छा मुझे बताएं, नफ्ताहू का वाहिद क्या होगा? नफ्ताहू का, नफ्ताहू का ये इशारा है, टू अफ्ताहू। अफ्ताहू, वेरी गुड। ये इसका नंबर 2 जो है वो इसका सही जवाब है। उसके बाद है अल खन्नास का तर्जुमा क्या है? चुप चुप कर हमला करने वाले, पीछे हमला पीछे करने हट जाने वाला, वाले। शाबाश, जाने बिल्कुल चुप वाला। हमला नंबर करने 3 वाला और पीछे हट जाने वाला। उसके बाद याफ्लुकू का माजी बताएं। मासी खलका। हाँ जी, आपने उसके उसके सामने वाला बताना है ना, बिल्कुल उसके जी लेवल वाला। याखलुकू पहला है तो इसका पहला वाला माजी बता दीजिए, खलका। क्या होगा? खाला का, शाबाश। उसके बाद है जकर ना का मुदारे क्या होगा? जकर ना का मुदारे, नस्कुरु। हाँ जी बिल्कुल, वो छठा है तो इसका भी हमने छठा सीगा ले लेना है, शाबाश। उसके बाद है तज़कुरु के सही मानी क्या है? आप याद करते हैं। हाँ, आप याद करते हैं, वेरी गुड। नंबर 1 इसका जवाब जो है वो बिल्कुल दुरुस्त है, शाबाश, बहुत अच्छा आप लोगों ने इसको अटेम्प्ट किया है। तो इसी के साथ हम क्लास को ख़त्म कर लेते हैं, अल्लाह ताला से दुआ कर लेते हैं मिल कर के। आपने, अल्लाह ताला हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। आमीन सुम्मा आमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अगर किसी का क्वेश्चन है तो क्लास के बाद भी मैं मौजूद होंगी और आप लोगों के सवालात के जवाब देती रहूंगी। इसको अल्लाह हाफिज।